अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू बाखबर सवेरा। आप सबको हम खुश आमदीद कहते हैं। और जिस तरह से हमने देखा कि अशफाक सर्दी बढ़ रही है जी जी, लेकिन सियासी तौर पे गर्मा गर्मी भी बढ़ती चली जा रही है। हाँ कल जी सियासत के लिहाज से बड़ा रेलेवेंट रहा दिन। जी बिल्कुल। और बात यह है कि ऐसा बिल्कुल है। और मैं तो ज़ाहिर है किसी तारुफ का मोहताज नहीं हूँ, आप मुझे पहचानते हैं रोज़ाना की बुनियाद पे। अच्छा, आप तारुफ करवाना चाह रहे थे। और दूसरा ये है कि हाँ जी बिल्कुल, आपने सही कहा कि जैसे जैसे मौसम सर्द होता जा रहा है वैसे वैसे सियासी दर्जा हरारत गर्म होता जा रहा है। और मौसम सरमा की आमद का जिस तरह से मैं कल तज़किरा कर रहा था कि कम वक्त है, तो आमना ने उस पर अमल दरामद करना शुरू कर दिया है। Exactly, मैंने और कहा अब सारे पहनावे इंशाल्लाह अगले 4-5 दिन में आप देख पाएंगे मौसम सरमा की मुनासबत से, और इससे हट के भी, ऑफिस से हट के भी। हाँ। तो दूसरा ये है कि जनाब सियासी दर्जा हरारत की अगर हम बात करें तो खैबर पख्तूनख्वा में जो बल्दियाती इलेक्शंस हुए, दे वर आई ओपनर फॉर द पार्टी हु वाज रूलिंग द कंट्री एंड खैबर पख्तूनख्वा। तो ये जनाब अभी देख लें कि हो क्या रहा है कि इंतखाबात में पहला नंबर JUI फेक है, मौलाना फजलुर रहमान साहब। और उसके बारे में कहा यह जा रहा है कि बेसिकली बिकॉज दे वर कनेक्टेड टू द पीपल, जो उनके कारकुन थे उन्होंने उनको मुतहर्रिक रखा, वो लोगों के साथ कनेक्ट रहे। तहरीक इंसाफ में कई मामला थे, एक तो महंगाई का मसला, ऊपर से जो है वो आपसी टिकट के इख्तलाफात, फिर उनके अपने PTI वर्सेस PTI एक और बात भी सत्ती कहा जा रहा था कि गलत कैंडिडेट का इंतखाब भी, मतलब कि आपने इसको खड़ा करना है, वो भी एक वजह बन सकती है। जाहिर है वो तो अब पार्टी की जो क़यादत के ऊपर मुनहसर होता है, लेकिन ये ऐसा देखने में आया है कि जब बल्दियाती इलेक्शंस में अपने उम्मीदवार नूर आलम साहब के खिलाफ कहा गया, अच्छा नूर आलम खान वो साहब हैं जो कि MNA हैं, और वो कौमी असम्बली में भी तहरीक इंसाफ की अगर महंगाई से मुतालिक पॉलिसीज होती वो आवाज़ उठाते हैं, हर बार आवाज़ उठाते हैं। हमाद अज़हर साहब के साथ भी उनकी अच्छी खासी रह चुकी है इस पर। अच्छा, एक और बात मैं वही बात करने लगी थी कि कल सियासी गर्मा गर्मी इस तरह से भी रही कि जो सियासी वज़रा थे वो कुछ मायूस भी नजर आए उनकी जानिब से। इस बात को भी कहा गया कि इन्फ्लेशन एक वजह बनी है ये इलेक्शन हारने की। उसमें हमने देखा कि शौकत यूसुफ ज़ई साहब ने सबसे पहले ये बयान दाग दिया, उसके बाद आतिफ गंडापुर साहब जी जी उन्होंने भी। अच्छा, आतिफ खान साहब गंडापुर साहब तो अभी भी कह रहे हैं कि हम कर लेंगे, आज़ाद उम्मीदवार जो हैं वो हमारी पार्टी से गए हैं तो हम जुगाड़ लगा लेंगे। और दूसरी बात थी ये कि नूर आलम उनकी जानिब से जो बातें की गई हैं वो भी सबके सामने ही है। चलें जी, इस पे सब पे बात करेंगे, बट पहले टॉप स्टोरी जरा शामिल कर लेते हैं। KP के बल्दियाती इंतखाबात JUI सबसे आगे, तहरीक इंसाफ का दूसरा नंबर, लॉयर मोहम्मद में तारीख में पहली बार इंतखाबात। अच्छा जी, ये थोड़ा सा तकनीकी मामला है, और जिस तरह से दिल के मामलात होते हैं वैसे कुछ तकनीकी मामलात भी होते हैं, करने की कोशिश तो वो हम नहीं, हमारे अक़ब में जो लोग हैं वो फिक्स करेंगे इंशाल्लाह, जब तक कुछ देर आप हमें फिर बर्दाश्त करेंगे। तो एक बार फिर से टॉप स्टोरीज। KP के बल्दियाती इंतखाबात JUI सबसे आगे, तहरीक इंसाफ का दूसरा नंबर, लॉयर मोहम्मद में तारीख में पहली बार इंतखाबात। सास और बहू दोनों ही मैदान में, सास ने एक वोट से मैदान मार लिया, बहू को शिकस्त का सामना। तहरीक इंसाफ की इंतखाबात में शिकस्त की वजह क्या बनी, पार्टी में दरारें, रुकन कौमी असम्बली नूर आलम पर मुखालिफ उम्मीदवार की हिमायत का इल्ज़ाम। वो कहते हैं वज़ीर आज़म अपने इर्द गिर्द लोगों का एहतसाब करें। उम्र 75 बरस, दिल आज भी जवान, ना घबराहट ना ही किसी किस्म की फिक्र। माँ और बेटे का कराची से पंजाब तक मोटरसाइकिल पर सफर, बुजुर्ग वालिदा का घूमने फिरने का शौक बेटे ने पूरा कर दिया। और टेस्ट क्रिकेटर यासिर शाह और दोस्त के खिलाफ हरासानी का मुकदमा, यासिर शाह के दोस्त ने मोबाइल नंबर लेकर दोस्ती बढ़ाई, मुतासरा लड़की की खाला के इल्जामात। तो एक बार फिर बात करते हैं खैबर पख्तूनख्वा में होने वाले बल्दियाती इलेक्शंस के हवाले से, जिनका रिजल्ट्स आने का सिलसिला जारी है। और अभी कुछ पिक्चर, बल्कि काफ़ी हद तक पिक्चर जो है वो वाज़ेह होना शुरू हो गई है, और वो ये कि JUI सबसे आगे जा रही है, जो किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था। ये कहा जा रहा था कि JUI फे बहुत पीछे रह गई है, लेकिन मौलाना साहब जो कि PDM में काफ़ी मुतहरिक हमें नजर आए, तो बिल आखिर उनकी जो सियासत थी वो रंग ले आई।
बिल्कुल जी, निचली सतह पर, अवामी सतह पर, और ख़ास तौर पर देखें उसके कई रीजंस हैं जो हम बात कर रहे हैं, कई फैक्टर्स होते हैं, जियो पॉलिटिकल फैक्टर्स जिनका तस्करा करना बहुत ज़रूरी होता है। उनमें से एक फैक्टर ये है कि जब 8 साल आपकी हुकूमत रही हो, 8.5 साल, और उसके बावजूद सूबे के ये जो अजला हैं, करक हो गया, इसके अलावा लकी मरवत हो गया, और कई सारे अजला हैं जहाँ पर आप देख सकें कि ना सिर्फ पानी के मसाइल हैं बल्कि इंफ्रास्ट्रक्चर के मसाइल हैं, सड़कें नहीं हैं, सीवरेज के मसाइल हैं, कचरे के मसाइल हैं। तो वो फिर लोग सवाल उठाते हैं कि आखिर अब ये मसाइल हल नहीं हुए। अच्छा, आप आई ओपनर की बात कर रहे थे ना सदी, नौशहरा में जो ज़िमनी इंतखाब हुआ उसमें भी इनको अपसेट देखना पड़ा, तो वहीं से इनके लिए आई ओपनर होना चाहिए था। अब तो इनके लिए ये वेकअप कॉल एक बार फिर इनको मिल गई है कि आगे जो इलेक्शंस आने जा रहे हैं उसमें क्या हाल होगा, क्योंकि अवाम परेशान है, अवाम नाराज है। बिल्कुल जी, ऐसे ही है। और जाहिर है कि अब बात ये होती है कि अब देखना ये है कि ये जो पेशावर की नशिस्त है ये किसके पास जाएगी। आरओ की जानिब से, यानी कि रिटर्निंग ऑफिसर की जानिब से जो नतीजा है वो रोक दिया गया है। 6 पोलिंग स्टेशन का तस्करा किया कि अमन अमान की सूरत हाल जी वहाँ पर ऐसी थी, और अभी वहाँ पर भी JUI के जो उम्मीदवार हैं जुबैर साहब, उनको बरतरी हासिल है तकरीबन 12,000 वोटों की। लेकिन PTI का दावा है कि जो रुके हुए हैं ना वोट, वो अगर दोबारा उनकी काउंटिंग होगी और दोबारा से काउंट किया जाएगा तो बर्तरी से ज्यादा वोट हमारे होंगे। बिल्कुल ऐसे ही है। और शौकत यूसुफजई साहब का बयान बड़ा इंपॉर्टेंट था। उन्होंने कहा कि महंगाई इसकी वजह बनी है। उनकी जानिब से यही कहा गया कि अवाम जो है वो नाराज है, बड़ी परेशान है महंगाई की वजह से, इसलिए हमें वोट नहीं पड़ा। और लेकिन वो ये कह रहे हैं कि हम एक्सपेक्ट करते हैं आगे जाके मामला ठीक हो जाएंगे, 2 से 3 माह लगेंगे, मामला बेहतर हो जाएंगे महंगाई के हवाले से। लेकिन दूसरी जानिब शिबली फराज साहब ने कहा कि PTI का मुकाबला PTI से ही था, तो उनका ये जो बयान था ये भी काफी अच्छा, ये तो चले बात होगी। लेकिन फवाद चौधरी साहब जो कि वफाकी वजीर हैं वो हिम्मत नहीं आ रहे। उन्होंने कहा भाई ये जो आजाद उम्मीदवार हैं ये कई जगहों पर हमारे उम्मीदवार ही थे जिन्होंने आजाद हैसियत में हिस्सा लिया। गंडापुर साहब भी यही बात कर रहे थे। तो अगर उनको कंपाइल कर लें तो वोट तो हमारा ही था ना भाई, वोट कहाँ से किधर इधर उधर चला गया। असल पता तो उस वक्त चलेगा कि एक उम्मीदवार इलेक्शन लड़े तो फिर हमें दुरुस्त वोट बैंक का अंदाजा होगा। भाई आप ये देखें कि पहले 2013 के इलेक्शंस उसमें PTI जीती, उसके बाद यहाँ पर जो 2015 में बल्दियाती इलेक्शन हुआ उसमें PTI जीती, 2018 में भी अवाम ने इन्हीं को मुंतखब किया। लेकिन उन्होंने फिर वही बात आ जाती है ना, उनको मायूसी हुई तो ये रिजल्ट सब सामने आ रहे हैं। डिफरेंट डायनेमिक्स डिफरेंट होती हैं बल्दियाती और नेशनल इलेक्शंस की। लेकिन मसला जो है वो महंगाई का बड़ा मैटर करता है। नूर आलम खान साहब जिनका हम तस्करा कर रहे थे कि वो इस बार एक रोग एलिमेंट साबित हुए PTI के लिए, और अक्सर और बेशतर अपनी आवाज उठाते रहते हैं महंगाई से मुतालिक, अवामी मसाइल से मुतालिक, असेंबली में भी अगेंस्ट हिज पार्टी। उनका इस बार इलेक्शंस के बाद क्या मौकिफ था, जरा आपको दिखाते हैं। करतूत की वजह से अगर एक बंदा हारता है तो उसको दूसरे को ब्लेम करना, अपने गाँव में हारे हैं वो भी मेरी वजह से, अपना यूनियन कौंसिल हारे हैं वो भी मेरी वजह से, साफ बात करनी चाहिए। यू हैव टू डिलीवर। आप कह रहे हैं कि लोगों ने तरीके इंसाफ के खिलाफ वोट डाला इस इलेक्शन? बिल्कुल डाला। हमारा कोई टिकट ही नहीं ले रहा था लोकल बॉडीज में, सारे आजाद खड़े हो रहे थे। अगर इलेक्शन ईयर में ये हो रहा तो सोचे इलेक्शन में क्या होगा, जनरल इलेक्शन जब आएगा तो उसमें वो तो तौबा अल्लाह माफी दे, जो हाल होगा। ये वोट लेने के लिए आवाम के सामने क्या कारकर्दगी रखते हैं, से जाएं, वो भी ये कह रहे हैं। ये सवाल जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और अब डायनेमिक्स हम देख रहे हैं जिस तरह से चेंज हो रही हैं, और खैबर पख्तूनख्वा का इलेक्शन कोई तसव्वुर नहीं कर सकता था। अब से कुछ दिन पहले तक लोग ये कह रहे थे कि इवन ये कि नून लीग के अमीर मुकाम साहब से हमारी बात हुई थी इलेक्शन डे पे, तो ये सेट कि हाँ जी ये जो मामला है, ये जो मरहला, मैंने उससे पूछा कि टॉप 5 जमातें आप कौन सी देख रहे हैं, उन्होंने कहा PTI ज़ाहिर है कि गवर्नमेंट पार्टी है, रूलिंग पार्टी है, वो सर फहरिस्त होगी। तो वैसा नहीं हुआ, JUI आगे है इस वक्त। बिल्कुल ऐसे ही है। अभी पेशावर से ब्यूरो चीफ ज़ियाउल हक साहब ने हमें ज्वाइन किया, उनको वेलकम मिलेंगे। ज़ियाउल हक साहब कैसे हैं, मिजाज हैं आपके, क्योंकि हम तो वहाँ पे काफ़ी गर्मा गर्मी देख रहे हैं। जी मिजाज बेहतर है। लिबरल और प्रोग्रेसिव कुव्वतों को बहुत बड़ी शिकस्त हुई है। अगर आप इस इलेक्शन का जायजा लें ना, एनालिसिस, तो उसमें आप ये देखें कि जितनी भी लिबरल और प्रोग्रेसिव कुव्वत हैं वो शिकस्त खा गई हैं, और JUI जो है तो वो जीत गई है। और ये वही सूरत हाल मुझे नज़र आ रही है जब तालिबान की हुकूमत अफगानिस्तान में ख़त्म हुई थी, और 2002 में जब इलेक्शन हुए थे तो MMA जो है तो कोई सोच भी नहीं सकता था कि MMA जैसी कुव्वत जो है तो एक और चीज बात है, तो वो ये इक़्तिदार में आना शुरू लिबरल हो गई और थी। प्रोग्रेसिव जो है वो आपने कहा अपने मैनिफेस्टो के एतबार से, दावों के एतबार से, या फिर परफॉर्मेंस के एतबार से? मैनिफेस्टो के हवाले से मैं ये कह रहा हूँ
دعووں کے حوالے سے جو پی ٹی آئی ہے میں مطلب جو اگر آپ رزلٹ دیکھیں تو پی ٹی آئی کا جو ووٹ بینک ہے وہ انٹیکٹ ہے. پی ٹی آئی کی اسٹریٹجی ضرور جو ہے تو اس میں اس نے شکست کھائی ہے, اور اس اسٹریٹجی کی وجہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی پہ چند لوگوں کا غلبہ ہے, ان کی کوئی تنظیم نہیں ہے, انتہائی تنظیم مطلب کمزور تنظیم ہے, اسٹرکچر نہیں ہے ان کا. پھر جو ہے جو مشاورت ہوتی ہے وہ مشاورت بھی چند لوگ کرتے ہیں, اور وہی ایک مخصوص گروپ ہوتا ہے وہ اس کو فیصلے کو امپلیمنٹ کر دیتا ہے. پھر اس کے اندر گروپس ہیں, مختلف گروپس ہیں, اور ہر گروپ ایک دوسرے کو جو ہے تو نیچا دکھانے کے لیے اپنی سازش کر رہا ہوتا ہے. تو اس کے تناظر میں اگر آپ دیکھا جائے ساری صورتحال, لیکن ضیاء الحق مجھے ایک بات سمجھائیں کہ تمام جماعتیں کام کرتی ہیں کسی نہ کسی نقطہ نظر کے تحت. عمران خان صاحب کا پارٹی پہ ہر لحاظ سے کنٹرول ہوتا ہے, اور وہ نہ صرف یہ ہے کہ اپنے کھلاڑیوں کی فیلڈ پوزیشن چینج کرتے ہیں بلکہ کھلاڑی چینج کرتے ہیں اگر پرفارم نہ کریں. تو ایسا کیسے ممکن ہے اور ایسا کیوں ہو رہا ہے کہ یہاں پر خیبر پختونخوا کے بلدیاتی الیکشن میں ان معاملات کو نہیں دیکھا گیا؟ یہ سب سے بڑا کوشچن ہے. وہ اس لیے کہ ابھی کچھ ماہ قبل کینٹونمنٹ کے الیکشن پشاور میں ہوئے تھے. کینٹونمنٹ کی 5 سیٹوں میں سے پی ٹی آئی صرف 1 سیٹ جیتی تھی. اس وقت بھی پی ٹی آئی نے کوئی بھی جو ہے تو اس پر سوچ بچار نہیں کی کہ ہم نے یہ کیوں ہاری ہے, حالانکہ اس وقت بھی کہا جا رہا تھا کہ جو ٹکٹ تھے وہ غلط دیے گئے تھے. پھر پی ٹی آئی کا پشاور میں ایک بہت بڑا جلسہ ہوا تھا. اس جلسے میں جو ہے تو تمام وزراء اور ایم پی ایز جو پشاور کے ہیں, 14 ایم پی ایز ہیں پشاور کے اس کے, تو ان تمام کو یہ کہا گیا تھا کہ وہ لوگوں کو لے کر آئیں گے. تو وہ صرف 1000-2000 تک جو ہے تو وہ جلسے کی تعداد محدود رہی. اس وقت بھی پی ٹی آئی نے اس صورتحال کا جائزہ نہیں لیا ہے. اور ابھی بھی اس وقت بھی جب الیکشن کمپین ہو رہی تھی تو میں ایک بات بتاتا ہوں کہ رات کو 2-2 بجے ہم نے دیکھا ہے کہ کارکن پی ٹی آئی کے پوسٹر لگا رہے تھے, اور جب ہم نے ان سے پوچھا کہ آپ کیوں پوسٹر لگا رہے ہیں تو وہ یہ بتا رہے تھے کہ ہم پی ٹی آئی سے ناراض ہیں لیکن ہم عمران خان سے خوش ہیں. پھر دوسرا انہوں نے یہ جس طرح نور عالم صاحب کہہ رہے تھے کہ یہاں پہ ہم لوگوں کی جو خوشی غمی ہے اس میں شرکت نہیں کر سکتے, وہ اس وجہ سے کہ وہ جب وہاں پر شرکت کرتے ہیں تو لوگ یہی کہتے ہیں کہ جی ہمارا گروسری کا جو بجٹ ہے وہ پہلے اگر 4000 ہوتا تھا تو اب وہ 20-25 ہزار روپے ہو گیا ہے. یہ کس قسم کی آپ کی حکومت ہے, یہ کس قسم کی صورتحال سے آپ ہمیں دوچار کر رہے ہیں. ہر جگہ پہ ہم نے جو ہے تو ریڈی والے سے, دودھ والے سے, نان بھائیوں سے, جس سے بھی جہاں پر بھی ہم کھڑے ہوتے ہیں, جہاں پر جن کا لوگوں کے ساتھ انٹریکشن ہوتا ہے, وہاں پر ہم جب پوچھتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ ہم نے 2018 میں پی ٹی آئی کو ووٹ کیا تھا کہ یہ تبدیلی لے کر آئے گی. اس مرتبہ ہم پی ٹی آئی کو ووٹ بالکل نہیں دے رہے ہیں کیونکہ ایک سوال کا ہمیں جو ہے تو چلیں یہ تو ہو گیا. ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ تو یہاں پر تھوڑا سا شکست کھاتی دکھائی دے رہی ہے, لیکن ایک اور بات وہ یہ کہ جے یو آئی فے اپنے ورکر کو نکالنے میں کامیاب رہی. مولانا فضل الرحمان نے پارلیمنٹ سے باہر رہ کر اچھی سیاست کی, یہ بات بھی ماننا پڑے گی ہمیں. جی بالکل, اس کو جو ہے تو ریکگنائز کرنا چاہیے کہ انہوں نے شروع دن سے ہی پی ٹی آئی کے خلاف جو اپنا بیانیہ اسٹیبلش کیا ہوا تھا اس بیانیے پہ وہ قائم رہے. آپ نے دیکھا کہ 2-3 مرتبہ وہ اپنے جو کارکن ہیں ان کا پورا جلوس لے کر وہ اسلام آباد کی طرف بھی آئے ہیں, اور وہاں پر بھی انہوں نے احتجاج کیا. پھر انہوں نے اپنے مولانا فضل الرحمان نے خود ہر ڈسٹرکٹ کا, ہر شہر کا دورہ کیا ہے کارکنوں سے, انہوں نے ان کی ملاقات رہی ہے. پی ٹی آئی کے تو یہ لوگ ہیں کہ وزراء ہیں, وہ وزیر بنے ہیں تو چند ایک وزراء کے علاوہ باقی تمام وزراء جو ہے تو اب ان کا عوامی رابطہ جو ہے تو وہ ختم ہو گیا تھا. لوگوں سے ان کا یہ رابطہ اس وقت اسٹیبلش ہوا, اور وہ بھی اس وقت نتیجہ جب کمپائل ہوتا ہے کمپلیٹلی ساری چیزیں کلیئر ہو جاتی ہیں, آزاد امیدوار بھی مل جاتے ہیں, پھر دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. بہت شکریہ آپ کا ضیاء الحق, آپ نے ہمیں تفصیلات دیں, کافی تفصیلی آپ سے گفتگو ہوئی. اب جی تھوڑا سا اسی مدعے پہ مزید ہم بات کر لیتے ہیں. بیرسٹر سیف صاحب خیبر پختونخوا کے مشیر برائے اطلاعات ہیں, وہ ہمیں جوائن کر رہے ہیں. بہت شکریہ بیرسٹر صاحب, آپ نے وقت نکالا. یہ ایک ہمارے لیے بھی کافی, آپ کے لیے ظاہر شاکنگ ہے, ہمارے لیے بھی ایک سرپرائزنگ ایک ایلیمنٹ ہے کہ ایک پارٹی جو کہ وفاق میں بھی رول کر رہی ہے, خیبر پختونخوا بھی رول کر رہی ہے, اور عمران خان صاحب خاصے مقبول لیڈر ہیں, لیکن بلدیاتی الیکشنز میں اس طرح کا نتیجہ آنا پہلے مرحلے میں, کیا کامنٹ کریں گے آپ اس پہ؟ دیکھیں, جہاں تک بلدیاتی انتخابات میں پرفارمنس کا تعلق ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یقیناً جو ایکسپیکٹیشن تھی اس کے مطابق رزلٹ نہیں آیا, اور پارٹی کے جو پرفارمنس تھی اس کو انتخابات میں اتنا ریفلیکٹ ہونے کا موقع نہیں ملا. لیکن عمران خان صاحب کی جہاں تک مقبولیت کا تعلق ہے, میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب آج بھی خیبر پختونخوا کے ایک مقبول لیڈر ہیں. یہ الگ بات ہے کہ بلدیاتی انتخابات میں جو نتائج آئے
اس میں خان صاحب کی مقبولیت پر سوال اٹھانے کی بجائے اگر بلدیاتی انتخابات کی ڈائنامکس کو دیکھا جائے تو وہ زیادہ ایک بہتر اپروچ. آپ کی نظر میں کون سا فیکٹر تھا جو کہ ڈاؤن فال کا سبب بنا خیبر پختونخوا؟ جی چونکہ بلدیاتی انتخابات دیکھیں دو فیکٹرز ہیں جس پہ میں بات کروں گا. ایک تو بلدیاتی انتخابات اوور آل قومی پالیسی یا کسی پارٹی کے ویژن کی مقبولیت یا غیر مقبولیت کا 100% آئینہ دار نہیں ہوتے، کیونکہ اس میں لوکل پالیٹکس ہوتی ہے، علاقائی ایشوز ہوتے ہیں، اور جو ذاتی رنجشیں اور رقابتیں ہوتی ہیں ان کے بھی اثرات اس میں آتے ہیں نتائج پر. لیکن جو بنیادی فیکٹر جس کی وجہ سے تحریک انصاف کا ووٹ بینک جو ہے وہ خراب ہوا یا اس متاثر ہوا، وہ پارٹی کے اپنے ہی لوگوں کا پارٹی کے امیدواروں کے خلاف الیکشن لڑنا تھا. جی اس کی وجہ یہ تھی کہ بعض پارٹی ارکان، کارکنان اور حامی ناراض تھے. وہ شاید سمجھتے تھے کہ وہ ٹکٹ کے زیادہ حقدار اور مستحق ہیں، لیکن چونکہ انہیں ٹکٹ نہیں ملا تو انہوں نے اپنے امیدواروں کے خلاف الیکشن لڑا. ایک تو یہ امپورٹنٹ فیکٹر تھا. اور اس کی میں آپ کو اب تھوڑی سی ایک اور بھی اینگل پہ بات کروں کہ اگر آپ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس کو دیکھیں جو جیتے ہیں، ان میں آپ کو ایک بہت بڑی تعداد ایسے لوگوں کو ملے گی جو ماضی میں یا الیکشن سے پہلے تحریک انصاف کا حصہ تھے، لیکن بعد میں انہوں نے ناراض ہو کر اپنی پارٹی کے خلاف. تو جب وہ بیرسٹر سیف صاحب یہ کہے گا جب وہ ناراض تھے تو ایڈریس کیوں نہیں کیا گیا ان کے تحفظات کو جو بھی تھا ایشو؟ کیونکہ اوبویسلی آپ غلط کینڈیڈیٹ کھڑا کر دیں گے اس سے تو پھر یہی رزلٹ سامنے آئے گا. دیکھیں ضروری نہیں ہے کہ اس طرح کا ریزلٹ جو ہے وہ کینڈیڈیٹ کے انتخاب میں غلطی پر مبنی ہو. جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے، بالکل کوشش کی گئی پارٹی لیڈرشپ نے، جہاں جہاں اس قسم کی شکایات سامنے آئیں تو مرکزی لیڈرشپ نے بھی انٹرونشن کیا اور مقامی طور پر بھی انٹرونشن کی گئی. لیکن بہرحال ناراضگیاں ہوتی ہیں. اور پھر الیکشن میں ایک تو یہ تھا کہ عدالت کی طرف سے چونکہ احکامات آ گئے تھے کہ الیکشن کروانا ہے، تو ایک وہ بھی ایک وقت کی قلت کا سامنا کرنا پڑا. وہ تیاریاں یا وہ پروسیس جو پارٹی کا یوزولی الیکشن میں ہوتا ہے. اچھا پریسائزلی یہ جو سچویشن ہے، دیکھیں یہ لیول پلینگ فیلڈ تو سب کے لیے تھی، لیکن جے یو آئی اے جس سے اینٹیسپیٹ نہیں کر رہے تھے، دے پرفارم ریلی ویل. اور ایک فیکٹر یہ بھی آ رہا تھا کہ دے ور کنیکٹڈ آن دا گراؤنڈ ود دا پیپل. اور دوسری ایک اور چیز جو آپ نے کہا نا کہ یہ اس کا آئینہ دار نہیں ہوتے، سر کچھ ڈس ایگریمنٹ بھی ہے اس سے متعلق کہ کس طریقے سے، حالانکہ گلی محلے کی سیاست ہے، عام لوگ کس طریقے سے ان چیزوں کو دیکھتے ہیں، کیسے اپنے ورکر سے کنیکٹ کرتے ہیں، کیسے اپنے سیاستدانوں کے بارے میں سوچتے ہیں. تو یہ ایک بڑا کلیدی فیکٹر ہے. بہت شکریہ آپ کا بیرسٹر سیف صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. اور آئندہ الیکشنز کے لیے آبویسلی دیکھنا ہوگا کہ کتنا گراؤنڈ پہ کتنا کام کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جمہوریت کی آبویسلی نرسریاں ہیں تو یہاں سے آگے نکلیں گے لوگ. ایک چیز یہ تھی کہ 2018 میں نہ تو بی آر ٹی تھی نہ ہی صحت انصاف کارڈ تھا. اب یہ سہولیات بھی دیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ جو مین چیزیں تھیں ان کو ایڈریس نہیں کیا، اس کی وجہ سے عوام تھوڑی پریشان بھی، اور مہنگائی کی وجہ سے تو ہر بندہ ہی پریشان ہے. بہت سے فیکٹرز ہیں. بالکل بی آر ٹی ابھی موجود ہے، بھلے عرصے سے بنی، لیکن لوگوں کو فیسیلیٹیشن اس سے مل رہی ہے، لیکن کچھ تو ہے جس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ ہے. آبویسلی تو تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہے، وہ سوچے گی اس سے متعلق. ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک کے بعد آئیں گے. ویلکم بیک ٹو باخبر سویرا. اور ستی جی کوئی پلان کیا کبھی آپ نے کراچی سے خنجراب جانے کا؟ ہاں پلان تو بہت دفعہ کیا ہے، لیکن اس کے طریقے ڈیفرنٹ ہوتے ہیں. نارملی ہم لوگ یہ سوچتے ہیں کہ جی یہاں سے فلائٹ لے لیں گے، پھر اس کے بعد آگے جا کے جیسے موڈ آف ٹرانسپورٹ. روڈ پلان کیا کبھی؟ نہیں، بائی روڈ جانے کا؟ اتنی دور نہیں. اسلام آباد مری تک اتنی ڈرائیو کر سکتے ہیں؟ ویسے ڈرائیو کر سکتے ہیں، لیکن ساتھ میں آپ کے کمپینینز ہونے چاہیے اچھے، جن کے ساتھ آپ جا سکیں. اوکے، لیکن ابھی ہم آپ کو ملوائیں گے ایک ایسے ماں اور بیٹے سے جنہوں نے موٹر سائیکل پر کراچی سے خنجراب تک کا سفر کیا. کراچی سے خنجراب موٹر سائیکل پر؟ اچھا ایک اور جھٹکے کے لیے تیار ہو جائے. عمر تقریباً 75 سال ہے اماں جی کی، اور وہ بائک پہ گئی ہیں. جی، اور ان کو گردوں کا عارضہ بھی لاحق ہے. بائک اس لیے کہتے ہیں دل جوان ہونا چاہیے. عمروں میں کیا رکھا ہے؟ نہیں، لیکن ایک چیز یہ ہے کہ یہاں پر تو آپ دیکھ لیں کہ آپ سائٹ ایریا میں اگر تھوڑی سی بائک چلا لیں تو آپ کے گردے پھیپڑے سب ہل جائیں گے. اچھا وہ لیکن اس کے باوجود یہاں سے خنجراب تک کتنی خطرناک روڈز ہوتی ہیں، یہ بھی تو دیکھیں نا، کتنا دشوار راستہ ہوتا ہے اور کتنا طویل راستہ ہے. ایگزیکٹلی. لیکن اس کے باوجود انہوں نے ہمت نہیں ہاری اور اپنے شوق کو پورا کیا. اور کراچی سے خنجراب تک قدیر گیلانی صاحب اور ان کی والدہ کبرا بی بی نے
سفر اچھا کیا جی ہے. تو بہت یہ ہی آپ amazing دیکھیں بات ہے. میں ذرا ڈسٹینس نکالا تھا 2143 کلومیٹر ہے ارے واہ. ایٹ لیسٹ ایٹ دا ویری لیسٹ, اور اگر یکمش جائیں تو تقریباً 25 26 27 گھنٹے اس میں لگ سکتے ہیں, اور ظاہر بائک پہ انسان جاتا ہے تو رکتے رکتے جاتا ہے. تو ذرا ان سے بات کر لیتے ہیں بالکل کہ کیا یہ معاملہ ہے, کیسے آپ نے سوچا. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں قدیر گیلانی اور ان کی والدہ کبرا بی بی. بہت شکریہ جی آپ لوگوں نے ہمارے شو کے لیے وقت نکالا, 4 چاند لگانے کے لیے آپ لوگ آئے ہیں بھائی. ابھی بھی یہاں تھکے پر نہیں لگ رہے. ہاں نہیں ابھی بھی ماشاءاللہ فریش ہیں. یہ مجھے ذرا بتائیں کہ بھائی یہاں پر تو میں نے جس طرح سے تذکرہ کیا کہ کراچی کی سڑکیں ایسی ہیں کہ یہاں پر ہی سفر کریں تو آپ کو دل گردے پھیپڑے سب ہل جاتے ہیں. آپ لوگوں نے سوچا کیسے کہ خنجراب تک جائیں گے بائک پہ؟ یہ تو ماشاءاللہ پہلی بات ہے, آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں آنے ہمیں یہاں پروگرام میں بلانے کے لیے. دوسرا والدہ کی ہمت ہے. میں تو 2002 سے آوارہ گرد تھا اور گھوم پھر رہا تھا بائک پہ. تو امی کے ساتھ ایک ڈاکومنٹری دیکھ رہا تھا 2017 میں, تو اس میں امی نے ایک مطلب خواہش ظاہر کی کہ جھیل سیف الملوک کی ایک ڈاکومنٹری چل رہی تھی, تو انہوں نے کہا خوش قسمت لوگ ہیں جو یہاں جاتے ہیں. تو میں نے کہا ماں انشاءاللہ عید پہ چلتے ہیں ہم. تو اس وقت میرے پاس بائک بھی نہیں تھی, ایک دوست تھے ریان بھائی, ان سے بائک بورو کی, اور امی کو میں نے کہا کہ آپ مانسیرا تک بس پہ چلے جائیں, میں بائک پہ آ جاؤں گا. تو امی نے کہا نہیں تم گھر سے بائک پہ جا رہے ہو تو میں بھی بائک پہ ہی چلوں گی, مطلب تیرے سے زیادہ جوان ہوں میں ماشاءاللہ سے. تو میں نے کہا کافی انسسٹ کے بعد بھی انہوں نے کہا نہیں بائک پہ ہی چلوں گی. تو پھر ہم بائک پہ نکلے, 3 دن کا ٹور کیا جس میں ہم لیک سیف الملوک گئے, نوری ٹاپ کیا, شاردا نیلم ویلی گئے اور واپس لاہور آئے. یہاں سے جانے میں کتنا ٹائم لگا تھا؟ ہم پہلے دن لاہور سے نکل کے بالاکوٹ جا کے رات رہے, تقریباً شام 6 بجے پہنچ گئے تھے ہم, اور پھر وہاں سے صبح ارلی 6 o'clock نکلے اور تقریباً 11 بجے ہم لیک سیف الملوک پہ تھے. وہ دیکھ کے تو ہم 2 بجے کے قریب ہم جلکھڈ میں تھے, وہاں سے پھر نوری ٹاپ گئے اور نوری ٹاپ سے شاردا اتر گئے. لوگ بابوسر ٹاپ جاتے تھے, اس دن ویدر کلیئر تھا, تو میں نے کہا والدہ کو نوری ٹاپ لے کے جاؤں, وہ کافی ٹف ٹریک ہے, تو لوگوں نے اس کو بہت اپریشیٹ کیا. جی قدیر, ہمارے پاس جب بھی کوئی ایسے سٹوری آتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں بہت ساری دشواریاں ہوتی ہیں. تو کبرا بی بی صاحبہ بھی ہمارے ساتھ ہیں, ان سے جانتے ہیں. آنٹی جی یہ بتائیے گا, آپ نے اتنا طویل سفر کر لیا, الحمدللہ آپ بڑی حشاش بچاش ابھی بھی دکھائی دے رہی ہیں, کیسا رہا آپ کا سفر اور کن دشواریوں کا, کن مشکلات کو آپ کا سامنا کرنا پڑا؟ بیٹا اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, دشواری کوئی نہیں آئی ہے, نہ ہی سفر میں تھکی ہوں. الحمدللہ اللہ کی کرم نوازی ہے, اللہ نے کوئی کرم کیا ہے, باقی میرے میں تو کوئی اتنی طاقت نہیں تھی. بڑی بات ہے جی, آپ ماشاءاللہ آپ اپنے بیٹے سے زیادہ ماشاءاللہ فٹ بھی دکھائی دے رہی تھی. یہ بتائیں کہ کتنی دیر سفر کرتے تھے, کتنی دیر رک جاتے تھے؟ بھائی یہاں سے ہم چلے تھے تو جیلم جا کے ناشتہ کیا, وہاں سے چلے ہیں تو اسلام آباد, کیا بات ہے, اسلام آباد سے چلے ہیں تو بالاکوٹ. زبردست. یعنی کہ دو جگہ رکے ہیں. نہیں تو کوئی ایسا پوائنٹ نہیں آیا کہ آپ کو لگا ہو کہ بس اب نہیں مجھ سے آگے جایا جا رہا, بس کر دو بیٹا یہی رک جاتے ہیں اور یہاں سے پھر نہیں یہ تو اچھا نہیں بیٹا یہ تو نہیں آیا. بیٹے نے کہا ہوگا کہ اماں جی اب تھوڑا سا نہیں یہی رکتا تھا. پہلی دفعہ جب آپ گئے نا تو راستے میں راہ والی وہ ایک پیچھے سے کیری ڈبے والا صبح فجر کے ٹائم اسے ٹکر ماری, ہم گر گئے. تو یہ کہنے لگا یہ اب کیا ہوگا, تو وہ تو مجھے بھائی نہیں چھوڑے گے. میں نے کہا کوئی بات نہیں, وہ ان کی ماں نہیں تمہاری بھی ماں ہوں. تو کہتا آپ واپس چلے. میں نے کہا نہیں کوئی بات نہیں, تھوڑی سی منہ پہ ذرا آئی تھی, سفر پورا کیا الحمدللہ. چلیں اچھا ایک کلیریفیکیشن ہم کرنا چاہیں گے, اس کے بعد کوئی نہیں آیا. ٹھیک ہے گیلانی صاحب, ویسے یہ آپ کا سفر لاہور سے خنجراب کا تھا, ایسا ہی ہے؟ اصل میں ہم نے مختلف ٹرپس کی ہیں, جس میں
लाहौर से खुंजराब मतलब पूरा नॉर्थ किया है। पहली बार हमने 2018 में पूरे महीने का एक ट्रिप प्लान किया था मैंने, जिसमें हमने चित्राल, शंदूर और गिजर वैली और फिर अस्तोर वैली, इसमें खुंजराब भी था, हुंजा भी था, ये सारा ट्रिप किया था। नेक्स्ट टाइम हमने एक और ट्रिप प्लान किया जिसमें स्कर्दू और इसके इलाके, फिर वजीरिस्तान मतलब फाटा के एरिए, ट्राइबल एरियाज़। फिर 2019 में मैंने एक ट्रिप प्लान किया था जिसमें हमने डेजर्ट वगैरह, चोलिस्तान, इस तरह सिंध के इलाके और सब अपनी वालिदा के साथ अल्हम्दुलिल्लाह गए। सब अपनी वालिदा के साथ? जी बिल्कुल। अच्छा कदीर, एक और चीज में इसके अलावा भी छोटे छोटे ट्रिप्स किए हैं। अच्छा जबरदस्त। ये कहिएगा कि होता ये यूजुअली कि हम जाते समय तो बहुत एक्साइटेड होते हैं कि चलो जी अभी जा रहे हैं, इसलिए सफर का इतना दुश्वारियों का भी इतना महसूस नहीं होता, लेकिन वापसी पे आते हुए लग पते जाते हैं। ऐसा हुआ? नहीं कोई नहीं। अच्छा, ये अपने दिल की बात है। हिम्मत अगर हार जाओ तो फिर इंसान कामयाब नहीं होता है। आंटी जी थोड़ा सा पछतावा भी नहीं हुआ कि यार इतना सफर कर लिया, अब इतना वापस करके वापस जाना है? थोड़ा सा तो महसूस होता है। मैं बताऊं कि हम जो पहला ट्रिप किया उसमें भी वापसी का दिल नहीं था, दूसरे में भी नहीं था, तीसरे में थोड़ी मेरी वाइफ की तबीयत खराब हो गई थी, उसमें थोड़ा था कि जल्दी पहुंच जाऊं वापस। जी अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा ही रहा कि मतलब हम इलाके बदल रहे थे, लोगों से मुलाकात होती थी और उनके मतलब मेहमान नवाजियाँ और बहुत कुछ, क्योंकि हमने होटल तो कहीं लिया ही नहीं, लेना ही नहीं पड़ा, लोगों ने हमें दावतें दी हुई थी, तो हम लोगों के घरों में रहे, लोकल लोगों के घरों में लोकल ट्रेडिशनल खाने खाए, उनके साथ मतलब। अच्छा अम्मा जी आप ये बताएं कि अब अगला आपका ट्रिप कब करने जा रही हैं और कहाँ का करने जा रही हैं, क्या सोचा है आपने? अभी तो नहीं सोचा, सर्दी निकल जाए। सर्दियों में ठंड, हाँ जाना है। हाँ उधर कोटे में बड़ी ठंड होती है। हाँ हाँ मेरे कदीर तो आप अम्मा जी के साथ सफर पे जाते हैं, तो आप अपनी वाइफ के साथ भी ऑब्वियसली सफर पे जाते होंगे, तो कोई ऐसी बाइक के साथ कोई ऐसा वो करना चाह रहे हैं, वो साथ में वो छकड़ा लगा के होता है ना कि 3 लोग भी चले जाते हैं, 4 लोग भी चले जाते हैं, ऐसा कुछ सोचा आपने? मैं 2002 से ट्रिप्स कर रहा हूँ, पहले सिंगल ट्रिप करता था खुद, तो उसके बाद जब शादी हो गई 2004 में, अम्मी ने कहा कि इसके पाँव में बेड़ियाँ डाल दें शायद रुक जाए, तो मैं उसको भी लेके निकल गया था। तो उसके बाद बच्चे हुए तो मेरे पास 70 होती थी, उसमें हम 2-2 बच्चे बिठा के तो हम बालाकोट, और क्योंकि मेरी वाइफ बालाकोट की है तो मेरा आना जाना अक्सर रहता था, तो फिर मैंने उनको तो ये प्रैक्टिस वहीं से हुई है। नारायण का गान ये सारे जी वो सारा घुमाया। उसके बाद जी एक और चीज, आपकी वालिदा तो आयरन लेडी है भाई, वो तो सफर कर गई इस उम्र में भी, लेकिन जो आपकी वाइफ है उनका मिजाज भी ऐसा है, उनको भी शौक है ट्रैवल का, क्योंकि कहा जाता है खवातीन थोड़ी नाजुक होती हैं, लेकिन वो बालाकोट की है सब चीजें। हाँ फिर बीस्ट है। बस इस चीज में थोड़ा सा मैं रह गया हूँ, वैसे वो मजबूत औरत है, लेकिन वो मतलब ट्रैवलिंग की शौकीन नहीं है। मैंने अपने बच्चों में ये चीज़ कन्वर्ट किया और मैं हर साल अल्हम्दुलिल्लाह उनके साथ ट्रिप पे जाता हूँ, पैदल ट्रैक्स करता हूँ, बाइक ट्रिप्स करता हूँ। और सर्दियों के बाद क्या प्लान है आपका? सर्दियों के बाद इंशाल्लाह प्लान तो जब से कोरोना आया हम थोड़ा सा रुक गए थे, और हमारा प्लान था बलोचिस्तान करने का। अच्छा। तो बलोचिस्तान में मतलब कोयटा हो गया, ग्वादर हो गया, खुजदार हो गया, ये सारे एरिया देखने का, ज़ियारत का। तो अभी तक वो प्लान चल रहा है। इंशाल्लाह ताला अम्मी को थोड़ा सा मसला है इसमें गुर्दे में पथरी का, तो वो चेक करवाया था, तो उन्होंने कहा कि 5 जनवरी को ऑपरेट होगा, अगर इंशाल्लाह आसानी हो। अल्लाह इनको सेहत भी दे और लंबी उम्र भी दे, और आप इसी तरह से उनके साथ सफर करते रहें। कदीर एक और चीज़ ये बताएं कि आपने बताया कि कराची से गुजरात तक आपने सफर कर लिया, बलूचिस्तान का आप प्लान कर रहे हैं, बाकी जो हमारे सूबे हैं आपने सिंध को भी एक्सप्लोर किया हुआ है मुकम्मल तौर पे? जी मुकम्मल थर पारकर रह गया बस। अच्छा। बाकी तकरीबन हम सिंध घूम चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जबरदस्त। थर पारकर में असल में मेरा एक और प्लान है, वो इंशाल्लाह ताला डिस्क्लोज बाद में करूंगा, क्योंकि वो एक ग्रैंड और पंजाब के हवाले से क्या? पंजाब के हवाले से तकरीबन पंजाब का हर शहर हम घूम चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जबरदस्त, यानी आप तो पाकिस्तान घूम चुके हैं, और बलूचिस्तान के इनके प्लान्स हैं। अल्लाह ताला आपके जो प्लान्स हैं उनको पूरा करने में आप लोगों का साथ दे।
बहुत शुक्रिया जी कदीर गिलानी साहब और कुबरा बीबी साहिबा हमारे साथ मौजूद थी और बहुत ही हमने देखा कि अमेजिंग फैमिली थी जिन्होंने पूरा पाकिस्तान ही एक्सप्लोर कर छोड़ा और वो भी मोटर बाइक पे। बिल्कुल मोटर बाइक पे। और एक थोड़ी सी करेक्शन कि अभी का जो उनका ट्रैवल था वो लाहौर से खंजरात तक का था। और वैसे जनरली वो मुख्तलिफ इलाकों में घूम फिर चुके हैं। 2017 से अब तक काफ़ी उन्होंने ट्रैवल किया है, सिंध भी एक्सप्लोर किया है, बलूचिस्तान भी किसी हद तक किया है और वहाँ पर बालाई इलाके तो हम आपको बता ही चुके हैं कि वो एक्सप्लोर करते रहे। तो बड़ी अच्छी बात है जी, ट्रैवल करना चाहिए, आपका दिमाग खुलता है, आप रिफ्रेश होके आ जाते हैं, रीसेट हो जाते हैं। काफ़ी दफ़ा ऐसा होता है कि एक मोनोटोनस आपका लाइफस्टाइल होता है, आप अपने ऑफिस जा रहे हैं, काम कर रहे हैं, ख़वातीन घरों में हैं, काम कर रही हैं, उसके अलावा फिर लगता ही है कि ज़िंदगी यकसानियत का शिकार है। तो ऐसे में इस जमूद से निकलना बहुत ज़रूरी है। तो अभी दिसंबर है, दिसंबर किस हवाले से ज़्यादा जाना जाता है? बहुत से हवाले हैं। एक तो सर्दियां आ जाती हैं, दूसरा ये है कि अबरारुल हक का गाना याद आ जाता है, भीगा भीगा से, ये दिसंबर है। उसके अलावा सबसे अहम बात ये है कि जिंगल बेल, हाँ, कायदे आज़म की जो बर्थडे वो भी आती है, क्रिसमस भी आती है और हमें अपनी मसीही बरादरी को भूलना नहीं चाहिए, उनके खुशियों में शरीक होना चाहिए। अभी अब आपको कराची लिए चलते हैं जहाँ पे मसीही बरादरी क्रिसमस रवायती जोशो खरोश के साथ मनाने के लिए भरपूर तैयारियां कर रही है। क्या तैयारियां करेंगे बताएंगे हमें चांद नवाब। कराची में मसीही बिरादरी की जानिब से क्रिसमस की तैयारियां जोर और शोर के साथ जारी हैं। वहीं बाजारों में रश देखने में आ रहा है। कोई सेंटा क्लॉज ड्रेस तो कोई गली और महल्लों को सजाने के लिए रंग बिरंगी लाइटें और क्रिसमस ट्री खरीद रहा है। क्रिसमस ट्री के लिए लेने आए हैं, सारा सामान डेकोरेट करेंगे, क्रिसमस आने वाली है, शॉपिंग कपड़े वगैरह भी लेंगे। क्रिसमस आने वाली उसकी तैयारियां कर रहे हैं शोरों जोरों से। हमारा त्योहार है और हम इसको अच्छी तरीके से मनाना चाहते हैं। गलियां और महल्लों को भी सजाते हैं। मेन क्रिसमस का मकसद है वो यही है कि हम अपने साथ साथ दूसरों को भी खुशियां दें। मसीही बिरादरी अपना त्योहार क्रिसमस मनाने के लिए तैयारियां जोश और खरोश के साथ कर रहे हैं। कैमरामैन शाहिद वीरानी के साथ चांद नवाब, ARY न्यूज, कराची। और चांद नवाब अपने ही अंदाज में रिपोर्ट कर रहे थे। एक ब्रेक लेंगे जी, ब्रेक के बाद आएंगे। अच्छा जी, अब थोड़ा सा माहौलियाती आलूदगी का तस्करा कर लेते हैं। और माहौलियाती आलूदगी का तस्करा करते हैं, हम अक्सर बात करते हैं कि जी लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स सबसे वर्स्ट है, लेकिन जो एशियाई मुल्क हैं इसमें दुनिया के दूसरे मुल्कों पर सबकत रखते हैं, क्योंकि ग्रीन हाउस गैसेस के अखराज से लेके जो यहाँ पर एयर क्वालिटी है सबसे ज़्यादा मुतासर है। उसके बहुत से रीजंस हैं, ट्रांसपोर्ट से लेके ये जो कार्बन इमिशंस हैं, फैक्ट्रीज हैं, मिल्स हैं, इनकी वजह से भी होता है, भट्टे, फसलों को जलाना। तो इस वक्त सिचुएशन ये है कि भारत का एयर क्वालिटी इंडेक्स सबसे बुरा है। नई दिल्ली पहले नंबर पर है और अभी की अपडेटेड जो मैं जो उसके हैं रीडिंग्स है वो आपको दे रहा हूँ, दैट इज 447 नई दिल्ली का। ये हमारे पास जो चल रहा है ये थोड़ा सा अभी अपग्रेड होगा, क्योंकि लाइव ये इसके अंदर अपडेट होता रहता है एयर क्वालिटी इंडेक्स। तो ये जनाब दिल्ली का है 447, 447, 50 ठीक होता है, 0 से 50 तक ठीक होता है, 50 से 100 तक मॉडरेट, 100 से 150 तक जिनको लंग्स में कोई इशू हो, फेफड़ों के कोई मसाइल हो, सांस के अमराज हो, उनके लिए खतरनाक होता है। उसके बाद सबके लिए खतरनाक होता है। तो ये सोचें 447 है तो क्या सिचुएशन होगी। दूसरे नंबर पर लाहौर है जी, लाहौर है 313 के साथ। उसके बाद ढाका बांग्लादेश तीसरे नंबर पर, उसके बाद फिर कोलकाता, फिर उसके बाद 5वें पे कराची, फिर उसके बाद चाइना के 2 शहर चेंगडू और वुहान। यानी कि जस्ट इमेजिन कि इस तमाम तर फहरिस्त में यानी कि 5-6 नंबर तक 7 नंबर तक जो शहर हैं वो सब एशियाई ममालिक के शहर हैं। तो ये आपको बड़ा एक क्लियर पिक्चर दे रहा होगा कि दुनिया का फोकस क्या है और यहाँ पर फोकस क्या है माहौलियाती आलूदगी को लेकर। भारत, मुझे लगा कि कोई आप ललकारने लगे भारत। वो आपको लगा ना कि भारतीय हैं किसकी तरह। नहीं, वो बोलते किस तरह से, पाकिस्तान ने ये किया हमारे साथ, पाकिस्तान ने वो किया। तो मैं थोड़ा सा वो बदला लेने की कोशिश कर रहा था, नॉट रियली, लेकिन ये है कि माहौल साफ होना चाहिए जी। इंडिया और पाकिस्तान क्लैरिटी, पाकिस्तानी बड़े मुहज्जिब से और बड़े सिविलाइज्ड लोग हैं और हम बड़े आराम से ठहराव के साथ बोलते हैं। भारत अच्छा लगता है, कभी कभार दिल करता है। अच्छा चले जी, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं क्रिकेट की। और क्रिकेट से बात करेंगे क्रिकेटर की, यासिर शाह साहब की, जो कि कल से खबरों में आ रहे हैं और खबर उनके हवाले से कुछ अच्छी नहीं है जी, अच्छी खबर नहीं है उनके हवाले से। उन पर जी मुकदमा दर्ज हुआ है और उनके फरहान दोस्त हैं, उन पर रेप केस का बड़ा ही अजीब किस्म का ये मुकदमा दर्ज हो गया इस्लामाबाद के थाने में। और क्या मतन है, क्या ये स्टोरी है एग्जैक्टली, क्योंकि मैंने जो पढ़ा मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा था, बड़ा कंफ्यूजिंग सी स्टोरी लग रही थी कि जी हुआ ये शायद अगस्त में वाकया, उसके बाद इसको रिपोर्ट 2-3 महीने बाद किया गया
اور اب یہ سامنے ساری ڈیٹیلز آ رہی ہیں اور ڈیٹیلز بھی بڑی کنفیوزنگ سی ہیں. یہ کہا گیا جی پہلے وہ ایک پارٹی میں گئے اور پھر پارٹی میں وہاں پہ نمبر ایکسچینج ہوئے اینڈ دین پھر وہ ریپ کا الزام بھی سامنے آ گیا. بہرحال تو اس معاملے پر بات کر لیتے ہیں. شعیب جٹ ہمیں اسٹوڈیوز میں جوائن کر رہے ہیں اور ان سے ذرا تذکرہ کرتے ہیں. شعیب کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ ویسے تو کرکٹ کے معاملات پہ آپ سے بات کر رہے ہیں, یہ تھوڑا سا ڈفرینٹ معاملہ ہے اور ایکسپیکٹیشن جو ہے وہ ظاہر ہے آپ کو نہیں ہوتی. یاسر شاہ براہ راست انوالو نہیں تھے, ان کا نام اس میں لیا جا رہا ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں کرکٹرز کو ایک بات سمجھنی چاہیے کہ وہ رول ماڈل ہوتے ہیں اور لوگ ان کو فالو کرتے ہیں. اگر ان کی اس طرح کا یا کسی بھی طرح کی رانگ ڈوئنگ سامنے آتی ہیں تو وہ یقینی طور پہ امپیکٹ ڈالتی ہیں. اور صرف ایک بندے کا معاملہ نہیں ہے, پھر یہ پوری کرکٹ کمیونٹی کا معاملہ ہے کہ یار کرکٹرز ہوتے ہی ایسے ہیں. ایک کوئی کیس آتا ہے پھر آپ کو پرانے کیسز یاد آنے لگ جاتے ہیں, اس کے متعلق بھی ہوا تھا, اس کے متعلق بھی ہوا تھا, اس کے متعلق بھی ہوا تھا. تو یہ بڑے معاملات ہیں اور اسی وجہ سے پاکستان کرکٹ بورڈ بھی اس کیس کو لے کے بڑا سنجیدہ ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ نے خاموشی سے اس کی جو ہے وہ ڈیٹیلز اکٹھا کرنا شروع کر دی ہیں. لیکن آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اس کیس کا بہت جلد ڈراپ سین ہونے والا ہے. یہ میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں, حالانکہ یہ ایف آئی آر کل سامنے آئی ہے, یہ واقعہ جو ہے اگست کا تھا. اس کے بعد تو وہ میڈیکل لیگل اور وہ سارے جو ایک ایویڈنس وہ کیسے, میں آپ کو وہی بتا رہا ہوں کہ اس کا ڈراپ سین ہونے والا ہے. بہت جلد جو ہے وہ سب اچھا ہے کا جو ہے وہ نعرہ بلند ہو جائے گا اور وہ آپ دیکھیں گے بھی کلین چٹ بھی مل جائے گی. لیکن اس کے باوجود کچھ سوالات جو ہیں وہ کھڑے ہوتے ہیں. یاسر شاہ ایک اچھے کرکٹر ہیں, ورلڈ کلاس کرکٹر ہیں, ان کو کافی عرصے سے اس طرح کے معاملات کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑ رہا ہے. بہت سارے سینئرز کی جو ان کے سینئرز ہیں, میری ان سے بات ہوئی ہے, وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم یاسر کو سمجھاتے ہیں کہ آپ جب پبلک پلیسز پہ جاتے ہیں تو تھوڑا ریزرو رہا کریں. یہ ایک عادت ہوتی ہے نا بہت زیادہ گھل مل جانے کی, وہ کبھی کبھار گلے پڑ جاتی ہے. اور یاسر شاہ کے کیس میں بھی یہی ہوا ہے. یہ اسلام آباد کے ایک کیفے سے معاملہ شروع ہوا ہے, شیشہ کیفے جو ہوتا ہے, وہاں جاتے ہیں, وہیں جو میری اطلاعات ہیں یہ ان کے دوست بنے اور وہیں پہ پھر اور دوستیاں بھی ہو گئیں. وہ دوستیاں اسٹیبلش ہوتی آگے جا کے جو ہے وہ بہت زیادہ قربتوں میں آ گئی اور وہ قربتیں جو ہیں اب وہ گلے کا ہار بن گئی. اور گلے کا ہار کیا, اب تو بدنامی کا. لیکن 6 مہینے تک یہ خاموشی کیوں رہی؟ ایسا نہیں ہے کہ 6 مہینے تک خاموشی رہی ہے. دیکھیں آپ اگر اس کی ایف آئی آر کی ڈیٹ جا کے دیکھیں گے تو آپ کو مل جائے گا پرانی ڈیٹ ہے. اب وہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں, وہ چیزیں تب سامنے آ رہی ہیں. دیکھیں جب دو فریقین لڑ رہے ہوتے ہیں تو کوئی ایک تیسرا ہوتا ہے جو اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے. تو وہ جو تیسرا ہے نا, اس نے اس معاملے کو اب سامنے لانا شروع کر دیا ہے. ویسے یہ معاملے کا ڈراپ سین ہونے جا رہا ہے, جو میری اطلاعات ہیں تھوڑا ٹائم لگے گا, 1-2 ماہ شاید لگ جائیں یا اس سے تھوڑا کم وقت لگ جائے. البتہ یاسر شاہ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ ان کا کریئر ڈکلائن کی طرف ہے اگر ہم بات کریں, کیونکہ ریڈ بال میں ان کی اتنی زیادہ افیکٹو نہیں رہے. تو ایسے میں ایک پلیئر جس نے پاکستان کو نمبر 1 بنایا ہو, خود رینکنگ میں نمبر 1 رہا ہو, اگر اس کا ڈکلائن اس طرح کے سکینڈلز کے ساتھ ختم ہوگا تو سنبھل کر چلنا چاہیے. سٹارز ہوتے ہیں, ان کو تھوڑا سا تھوڑا کیا بہت زیادہ سنبھلنے کی ضرورت ہے پہلے تو. اور دوسرا ایک اور چیز بھی ہے کہ پہلے پیپل یوز ٹو گیٹ اوے ود تھنگس, کیونکہ اس وقت واٹس ایپ, سوشل میڈیا, یہ ساری چیزیں, ٹریسنگ ٹریکنگ یہ نہیں تھی. موبائل فون, اسمارٹ فونز, اب تو ساری چیزیں جو ہے وہ ڈاکیومنٹ ہو سکتی ہیں. تو اس لیے اور زیادہ محتاط رہنا چاہیے, بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے. میں نے کہا کہ یاسر جو ہے وہ دنیا کرکٹ کا ایک بڑا نام ہے. آپ دیکھیں اگر یہ واقعہ انگلینڈ کرکٹ بورڈ میں ہوتا, آسٹریلیا کرکٹ بورڈ میں ہوتا, آسٹریلیا میں جو ابھی ایک واقعہ ہوا تھا ٹیمپنگ کا, انہوں نے باقاعدہ آسٹریلوی بورڈ نے پریس ریلیز جاری کر دی تھی کہ آئندہ ہم کوئی کیپٹن اگر اپوائنٹ کریں گے تو پہلے اس کا کریکٹر دیکھیں گے. سمجھ رہے ہیں, تو ہمارے یہ پلیئرز کو سمجھنا چاہیے کہ یہاں پہ آپ کو بہت زیادہ جو ہے وہ ایڈوانٹیج مل جاتا ہے. آپ یہ دیکھیں صرف ٹیکسٹ میسیجز پہ وہ بالکل وہ ٹیکسٹ والا معاملہ تھا نا, اور اس کے بعد 2017 کا وہ بھی چیک کریں, 2017 کا, تو یہ تو ابھی 6 مہینے پہلے کا معاملہ ہے. لیکن آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ اگر آپ اس طریقے سے ایڈوانٹیجز اٹھانے کے چکر میں پڑے رہیں گے تو ایک دن بڑا ڈس ایڈوانٹیج ہوگا. اس ایف آئی آر کے متن میں جو میرے نزدیک بڑی عجیب سی بات ہے, دیکھیں دوستیاں ہوتی ہیں, سب کی دوستیاں ہوتی ہیں, لیکن آپ ایک دوست کے غلط کام پر دوسرے کو دھمکا رہے ہیں کہ جی آپ ان کے خلاف کیس نہ کریں, آپ ان کے خلاف, یہ متن میں ٹھیک ہے نا. اٹ مینس کہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے جو ہے نا رول کا فائدہ اٹھانے کے چکر میں تھے, لیکن وہ چکر بڑا گھن چکر پڑ گیا. ابھی سوشل میڈیا کی بات کرتے تھے شعیب, ہم کہہ رہے تھے کہ معاملہ اب زیادہ تک چھپا نہیں رہتا, لیکن وہی بات آ گئی کہ اتنی دیر تک کیسے دبا رہا ہے یہ معاملہ.
मैं आपको यही कह रहा हूँ कि दोनों फ्री कैन जो है वो एक पेज पे तकरीबन आ चुके हैं, ऑलमोस्ट ये दोनों फ्री कैन एक पेज पे आ गए, लेकिन वो जो तीसरा फरीक है ना बीच में, जो इसका तमाशा बनाना चाहता है या बात का बतंगड़ बनाना चाहता है, वो बात को लेकर आ गया। मुझे मेरे पास जो अब तक की अपडेट्स हैं उसके मुताबिक थोड़े अरसे में आपको सुनने को मिलेगा कि यासिर शाह का नाम गलत आ गया था इसमें, यासिर शाह इसमें नहीं थे, दोनों पार्टियां जो है वो हो गई, गलत फहमियां थी और अब रिश्ते बन गए और ये हो गया। एक चीज ये होती है कि जी जो क्रिकेटर्स होते हैं वो आगे जाके उन्होंने ऑब्वियसली अपने करियर को एज अ क्रिकेटर तो ज्यादा देर वो नहीं चल सकते, कोचिंग की तरफ चले जाते हैं, तो फिर तो ज्यादा मुहतात रहने की जरूरत होती है कि आप इस तरह के स्कैंडलाइज जो लोग होंगे, अगर कैरेक्टर ऐसा होगा तो फिर आपके लिए मुश्किल होगा। आपने जो स्टार्स होते हैं ना वो मरते दम तक उनके लिए बड़ा प्रॉब्लम होता है कि उनका मरते दम तक भी कोई स्कैंडल आ जाए तो उनका पूरा जो सारा करियर होता है रोशन, वो सारा जो है ना वो दागदार हो जाता है, तो सबको एहतियात करनी चाहिए, उस पे दाग लग जाता है। बिल्कुल। तो बहरहाल बहुत शुक्रिया। अब ये ना कहना कि दाग अच्छे होते हैं, ये दाग अच्छे नहीं होते। तो बहरहाल बहुत शुक्रिया शुएब जट, इंशाल्लाह मजीद भी आपसे बात होगी क्रिकेटिंग के मामलात पे, तो थैंक यू सो मच। और जनाब हम बात करते हैं अब कुछ मजीद मामलात की, और उनमें से एक मामला है लालच का। ये लालच इंसान को किसी चीज कहीं का नहीं छोड़ता, भले वो पैसे का लालच हो, भले वो शोहरत का लालच हो, किसी भी चीज से मुतालिक लालच हो, हवस हो। तो उसमें भारत में ये हुआ है कि कैश में कुछ मांग रहा था भाई। एक सेकंड ये अगर कैमरा हट जाए तो मैं देखूं, ये शेरवानी पहने हुए दूल्हे को कुटस लग रही है। ये कुटस मुंह से बोले में कितना अच्छा लगता है, और ये इसलिए लग रही है कि भाई उसने कहा कि भाई मुझे 10 लाख रुपए फॉरेन, अच्छा 10 लाख रुपए इंडियन रुपीस, ठीक है, यानी कि पाकिस्तानी हुए डाउरी में चाहिए जी, जहेज में चाहिए। अच्छा, और दुल्हन वाले 3 लाख नकद, यानी कि वो पहले 3 लाख और 1 लाख की अंगूठी दे चुके थे, लेकिन दुल्हन ने कहा मैं इतना हसीन, मैं इतना जवान, मुझे इतना कम पैसा कैसे दे सकते हैं अल्लाह। और ऐसे में उन्होंने कहा कि 10 लाख दो फौरन, और फिर हम जो है यहाँ से दुल्हन को लेके जाएंगे। तो फिर तो कुट लगनी चाहिए। फिर उन्होंने कहा कि हम आपकी खातिर तवाज़ो करके हमको भेजेंगे। तो ये बहुत अच्छा हुआ। चंबा परेड हुई है इसकी, और कुछ आवाज अगर सुनवा सकें, अगर मोहतात आवाज आप ये देखें कि पुरानी रसूमात, उसके अंदर जज्बात का इजहार मोहतात और सुलझे हुए अंदाज में किया जा रहा हो तो सुनवा सकते हैं, अदरवाइज नहीं। लेकिन ऐसे में जज्बात बेकाबू होते हैं। लेकिन सती में बात ये करने लगी थी, इस पे जो सीरियस पहलू है वो ये कि हमने ये देखा कि पुरानी रसूमात जो होती थी उस टाइम तो जमाने भी पुराने थे, अभी तक, अब तो दुनिया इतनी आगे निकल गई है, अभी तक आप उन्हीं मामलात से, उस सोच से बाहर ही नहीं निकले, उस सोच नहीं, से लेकिन उस वक्त देखें, मेरी बात सुने, अब ये मटेरियलिस्टिक जो सोच है वो रिवायात के जुमरे में नहीं आती, क्योंकि अब लोग जो हैं वो आपसे नकद मांग रहे हैं, पता है कि हालात कैसे हैं, सब चीजें कैसी हैं, और डिस्कशन है, और ये ब्लैकमेलिंग है, दिस इज प्लेन ब्लैकमेलिंग, और बेशर्मी के साथ ऐसा कहीं पर भी हो, पाकिस्तान हो, भारत हो, हाँ। तो फिर उसके अंदर चक्कर ये है कि आपने क्या करना है भाई, थोड़ा सा एहतियात का दामन हाथ से ना छोड़े, पैसा सब कुछ नहीं होता। अब आपके साथ क्या हुआ, और पता है क्या, दूल्हे को कुट पड़ी, माँ बाप और बाराती भी भाग गए, बिल्कुल, और अब हम भी भाग रहे हैं, भागना बनता था, अभी हम भी ब्रेक के लिए भागते हैं, और आप हमारे साथ ही रहिएगा। वेलकम टू बाखबर सवेरा। और हमारा ये जो म्यूजिक है, इट्स सो कैची कि मेरा दिल करता है कि मैं हमेशा, अगर टॉपिक अच्छा हो और माहौल खुशगवार हो और कोई ऐसा नाखुशगवार वाक़या ना हुआ हो, तो मैं हमेशा चुटकियां बजाता हुआ, लुड्डियां डालता हुआ हूँ, लेकिन ऐसा होता नहीं है। तो बहरहाल एक बार फिर से आपका खैर मकदम करते हैं। मैं आपका जाना माना पहचाना अशफाक इसाक सती, और मेरे साथ मौजूद हैं आमना खटाना, और 9 बजे मैं तारुफ करवाना भूल गई थी, एक्साइटमेंट थी शायद, या थोड़ा सा मैं थोड़ी नहीं, एक्साइटमेंट भी हो सकती है, एक और चीज भी हो सकती है। आपको नहीं पता, लड़कियों के मूड स्विंग्स बहुत होते हैं, लाइक एक्साइटमेंट के साथ आई वाज डाउन टू। उसकी रीजन ये है कि मैं थोड़ी सी, आप कह रहे थे ना कि आपने सर्दियों वाला स्टफ निकाल लिया और ये सब चीजें, मैं बेसिकली थोड़ी सी बीमार हुई हूँ। ओह चलिए, अल्लाह ताला आपको सेहत करे। और उसके बाद मेरी आवाज भी शायद थोड़ी चेंज लग रही होगी। मैं आता हूँ। कहाँ? मैं आता हूँ। नहीं, वो वाला फ्लू नहीं है, ये सर्दी वाला है। देखिए मेरी बात सुने। अच्छा, उसका भी हमने हल निकाली है। हम बूस्टर डोज लेकर आ रहे हैं। बिल्कुल जी। अच्छा जी, बूस्टर डोज आ रही है जी। हाँ जी। लेकिन अभी वो मेरे लिए नहीं है। वो मेरे लिए भी नहीं है। क्यों भाई? 30 साल से ज्यादा उम्र के लिए। 19 साल अभी चल रहा है, 19वां साल चल रहा है, तो मेरी तो अभी मसा करके अभी मेरी वैक्सीनेशन हुई है। तो भले जो कर लें, भले जिसने जो मर्जी कहना है कि रातें निकाल के, दिन निकाल के, जो मर्जी कह लें, लेकिन है 19 साल। चले अभी हम टॉप स्टोरी पे जाते हैं, फिर इस बात को कंटिन्यू करूंगी मैं।
ओमिक्रॉन वेरिएंट से बचने के लिए बूस्टर डोज लाजमी। एनसीओसी ने बूस्टर डोज के लिए उम्र की हद में कमी कर दी। 30 बरस से जायद उम्र के अफराद ये डोज लगवा सकेंगे। साबिक सदर आसिफ जरदारी का बड़ा दावा, कहते हैं हमसे मदद मांगी जा रही है, लेकिन उन्होंने कहा है कि पहले इसकी छुट्टी करें फिर बात करेंगे। डॉलर के 200 तक पहुंचने की पेशगोई। आजाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद को सेफ सिटी बनाने का मिशन। पायलट प्रोजेक्ट्स जारी, मसनूई इंटेलिजेंस के एडवांस फीचर्स शामिल। व्हाट्सएप के जरिए बराह रास्त आईजी तक रसाई मुमकिन। और वजीर आला पंजाब कहते हैं कि नेक नियति से काम कर रहा हूं। कुछ लोग पंजाब में अदम इस्तेहकाम चाहते हैं। वजीर आजम मेरे पीछे क्यों खड़े हैं? कई लोग नाराज हैं। अच्छा जी, तो अब अहम बात यह है कि ये जो एक और वेरिएंट है कोविड का, दैट इज ओमिक्रॉन, वो अब दुनिया भर में पंजे गाड़ रहा है। कहा यह जा रहा है अभी तक पाकिस्तान में भी 2 केसेस हाँ जी, कहा यह जा रहा है कि इसकी जो अभी तक जो लिथैलिटी है वो इतनी नहीं है। ARDS यानी कि एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम, जिसकी वजह से आपके फेफड़े नाकारा हो जाते हैं, वो इसकी वजह से नहीं होता, लेकिन फिर भी ये इन्फेक्शियस ज्यादा है, यानी कि फैलता तेजी से है, ये भी कहा जा रहा है। तो थोड़ा सा अलार्मिंग तो सिचुएशन है। अब सोचना ये है कि जी इससे कैसे बचा जाए, और इसको सोचने के लिए एनसीओसी ने ये फैसला कर लिया कि आप बूस्टर डोज लगवा लें। 30 साल से ज्यादा उम्र के अफराद जो हैं वो बूस्टर डोज लगवा सकेंगे, और 1 जनवरी को ये अवेलेबल होगी और आप अपनी मनपसंद बूस्टर डोज लगवा सकते हैं। जी, आपके पास ऑप्शंस हैं। आपको अगर फाइजर अवेलेबल है वो लगवा लें, अगर आपके पास मॉडर्ना है, जॉनसन है, या कोई भी ऐसी वैक्सीन है, या पाकिस्तान में जिस तरह से हम देख सकते हैं कि कौन कौन सी वैक्सीन अवेलेबल हैं, साइनोवैक, साइनोफार्म, कैनसाइनो, तो ये भी आप लगवा सकते हैं। साइनोवैक मैंने भी साइनोवैक लगवाई थी, क्योंकि इनिशियली जब ये वैक्सीनेशन आई थी तो उस वक्त साइनोफार्म लग रही थी, फिर साइनोवैक भी आना शुरू हुई। तो जनाब जो भी है, पहले तो ये है कि जिसने जो वैक्सीनेशन करनी है वो करवाएं, और बाकी जो लोग जिनको 6 महीने का अरसा हो गया है, क्योंकि मैंने ये बताया था आप लोगों को कि एक तहकीक थी जिसमें ये बताया गया था कि 3 महीने के बाद जो है वो वैक्सीनेशन का असर हल्का हल्का कम होना शुरू हो जाता है। तो ये जरूरी है कि अच्छा मुझे ये बताएं कि क्या ऐसा होगा कि बूस्टर डोज लगवाने के बाद हम मुकम्मल तौर पे सेफ हो जाएंगे? ये सेफ्टी मेजर्स लेने हैं, सेफ्टी मेजर्स लेने, बिकॉज ये अभी भी इस पे तहकीक चल रही है, इसके असरात देखे जा रहे हैं। तो इसी पर जरा बात कर लेते हैं प्रोफेसर डॉक्टर सईद खान साहब, उनसे भी हम बात करेंगे। डॉक्टर सईद खान साहब भी बात करेंगे, लेकिन अभी हम लिए चलेंगे आपको बराह रास्त इस्लामाबाद, जहां पर शाहिद खाकान अब्बासी साहब गुफ्तगू कर रहे हैं। हुकूमत के वजीरों से, इस काबीना से पूछता हूँ, 3.5 साल आपको हो गए, सारा पाकिस्तान का रिकॉर्ड आपके पास है, कोई करप्शन हुई है तो कंप्लेंट भेजें नैब के अंदर। किसी वजीर की हिम्मत है, वज़ीर आज़म की हिम्मत है कि कंप्लेंट करे? आज भेजे ना कंप्लेंट। जो ये कहते हैं जी फलानी चीज़ महंगी लगी है, फलाना ये होना चाहिए था, आप दरख्वास्त गुजार बने, आप भेजें, वजीर आप हैं, मिनिस्ट्री का रिकॉर्ड आपके, आप दरख्वास्त गुजार बने ना, आपकी मिनिस्ट्री आपके दस्तखत से कंप्लेंट करे कि पाकिस्तान में कोई करप्शन हुई है। हम जिम्मेदारी उठाते हैं, कैमरे लगाएं और पाकिस्तान के अवाम को दिखाएं कि इन अदालतों में क्या होता है, मिनिस्ट्री में क्या होता है, नैब के अंदर क्या होता है। आज मैं कराची से अभी आया हूँ, जहाज पर एक आदमी मिला, 22 ग्रेड के अफसर हैं, आज 2 नैब के मुकदमों में पेश होते हैं। पूरा पाकिस्तान जानता है कि ईमानदार आदमी है, उसकी सिर्फ सजा ये है, उसे कहा गया कि फलाने बंदे के खिलाफ बयान दो, झूठा बयान दो, उसे कहा मैं बयान नहीं दूंगा। तो चेयरमैन नैब साहब, आपको कल इन बातों का जवाब देना पड़ेगा कि जो आप लोगों से झूठे बयान दिलवाते रहे हैं, ये जवाबात आपसे लिए जाएंगे, इस्तिस्ना खत्म हो जाएगी। तो आज मेरा ओपन चैलेंज है हुकूमत से, इस नैब से, कि लाएं मुकदमे बनाएं, अवाम को दिखाएं कौन से मुकदमे हैं आपके पास। जो वजीर ये समझता है कि उसकी वजारत में कोई खराबी हुई है, कोई करप्शन हुई है, दरख्वास्त गुजार बने, नैब को भेजे कंप्लेंट कि जनाब मेरी मिनिस्ट्री में ये खराबी हुई है, ये करप्शन हुई है।
اور جب وقت آئے گا تو ہم درخواست گزار بنیں گے. یہ میں آج آپ کو بتا رہا ہوں. ہم پوچھیں گے چینی کا ڈاکہ کس نے ڈالا, ہم پوچھیں گے گندم کا ڈاکہ کس نے ڈالا, ہم پوچھیں گے دوائیوں کا ڈاکہ کس نے ڈالا, ہم پوچھیں گے فرنس آئل کا ڈاکہ کس نے ڈالا, ہم پوچھیں گے LNG کے ڈاکے کس نے ڈالے, ہم پوچھیں گے یہ بجلی کے اندر جو کرپشن ہے کون کرتا ہے, ہم پوچھیں گے کہ آج جو FBR کے اندر کرپشن ہے یہ کون کرتا ہے, ہم پوچھیں گے جو کابینہ کے ٹیبل پہ ڈاکو بیٹھے ہیں یہ کہاں سے آئے تھے اور کون ان کو لایا تھا. یہ سب جوابات ایک دن اس ملک میں ہوں گے انشاءاللہ. لیکن بات یہ ہے کہ آج غریب آدمی کا کیا قصور ہے, آج ملک میں مہنگائی کیوں ہے, آج ملک کے عوام پس کیوں رہے ہیں. کیا آپ کے پاس جواب یہ ہے کہ امریکہ میں مہنگائی ہے؟ آپ یہ ہندوستان کا ملک ساتھ ہے. میں وزیر انرجی کو کہتا ہوں کہ پتہ کر لیں کہ پاکستان میں فی کس جو بجلی استعمال ہوتی ہے وہ کیا ہے اور ہندوستان میں کتنی ہے. جو آدمی یہ کہے جی بجلی کی ضرورت نہیں ہے, تو ذرا یہ ایک نمبر دیکھ لیں. آج پاکستان میں 448 یونٹ ہیں, ہندوستان میں 1200 یونٹ ہے فی کس بجلی کی کھپت جو ہے. آپ ذرا جو سی پیک کے چیئرمین ان کی باتیں سن لیں, یہاں اس حکومت کے اہلکاروں کے بیانات آپس میں نہیں ملتے, ان کی باتیں نہیں ملتی, پس عوام رہے ہیں, نہ بجلی ہے نہ گیس ہے. یہ آج پاکستان کی کیفیت ہے جناب. گورنمنٹ تو چاہتی ہے کہ یہی ٹیب کا چیئرمین رہے, ڈیلی بیسس پہ کام کرے, اس کا تابع ہو اور جس وقت چاہے اس کو نکال سکے. یہ ان کی کوشش ہے. اور مشکل یہ ہے, آپ حقیقت سے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ملک کی حالت یہ ہے کہ قیت الرجال ہے. آپ اشخاص نہیں ڈھونڈ سکتے جن پہ آپ اعتماد کر سکیں کہ یہ احتساب کے عمل جو ہے غیر جانبداری سے کر سکیں گے. ہم نے ڈھونڈے ہیں, وہ ہم نام صدر صاحب کو بھیج دیں گے. دیکھیں یہ بات بڑی واضح ہے کہ بجائے اس کے باوجود کہ وہاں پر حکومت بھی تھی, پولیس بھی تھی, اور یہ پہلی دفعہ ہے کہ 2 دن پہلے سے دھاندلی شروع ہو گئی. اس کے ویڈیو ریکارڈنگز موجود ہیں, لیکن پھر بھی عوام نے ایک شکست فاش اس حکومت کو دی ہے. یہ کوئی معمولی شکست نہیں ہے, مکمل ریجیکشن ہے اس کی پالیسی کی, اس ملک کو جو انہوں نے تباہ کیا ہے, صوبے کو تباہ کیا ہے, اور یہی کیفیت ہر جگہ ہوگی. اب الیکشن چوری کرنا بھی ذرا مشکل ہو گیا کیونکہ لوگ جوتیاں ماریں گے جو چوری کریں گے. اس لیے آج ملک کے مسائل کا واحد حل جو ہے وہ اس ملک کو ایک شفاف الیکشن دینے میں ہے. مسلم لیگ نون کے رہنما شاہد خاقان عباسی صاحب میڈیا سے مخاطب تھے, وہ ہم نے آپ کو سنوایا. اور ابھی ایک بریکنگ نیوز بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے وزیر اعظم عمران خان کا ریئیکشن سامنے آیا ہے. انہوں نے ٹویٹ کیا ہے, انہوں نے کہا کہ PTI نے KP بلدیاتی الیکشن کے پہلے مرحلے میں غلطیاں کی اور ان غلطیوں کی قیمت بھی ادا کرنی پڑی ہے. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ KP بلدیاتی الیکشن کے دوسرے مرحلے اور ملک میں بلدیاتی الیکشن کی خود نگرانی کروں گا. انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف مضبوط جماعت بن کر سامنے آئے گی. جی, تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وزیر اعظم کے اینڈ سے بینگ دا لیڈر انہوں نے ایکسیپٹ کیا ہے کہ غلطیاں ہوئی ہیں, اس کی قیمت بھی ادا کی ہے, اور انہوں نے کہا کہ ان کی نظر میں غلط امیدواروں کا انتخاب ہار کی بڑی وجہ رہی. اب ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ 16 جنوری سے جو نیکسٹ فیز ہوگا, دوسرا مرحلہ, اور بلدیاتی الیکشنز جو ملک میں ہوں گے ان کی وہ خود نگرانی کریں گے. اور آگے وہ لکھتے ہیں کہ انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف مضبوط جماعت بن کر سامنے آئی. اچھا ستی, یہ ہر جگہ پہ وزیر اعظم کو خود نگرانی کرنے کی ضرورت کیوں پڑتی ہے؟ یہ بڑا سوال بھی ہے ایک. ہاں جی, لیکن بہرحال ان کا ریئیکشن ہے, ایک انتخابی عمل تھا, اس کے بعد انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے, اور ظاہر ہے کہ وزیر اعظم پاکستان ہے, اپنی جماعت کی حد تک تو انہیں نگرانی کرنی ہوگی. اچھا جی, ہم بات کر رہے تھے اومیکرون کی اور اومیکرون کے اثرات کی, اور یہ جو ایک بوسٹر ڈوز کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, تو پروفیسر ڈاکٹر سعید خان صاحب جن کا تعارف ہم کروا چکے ہیں آپ سے, ڈاؤ یونیورسٹی میں صوبائی پبلک ہیلتھ کے پروگرام ڈائریکٹر ہیں. تو بہت شکریہ سعید خان صاحب, آپ نے وقت نکالا ہمارے لیے. یہ
بتائیے گا کہ پہلے جب آپ اسٹوڈیوز میں تشریف لائے تھے کچھ دن پہلے تو آپ نے یہ کہا تھا کہ ابھی تو تحقیق چل رہی ہے, ابھی یہ پتہ کرنا باقی ہے کہ یہ ڈوز افیکٹو ہوگی یا نہیں, لیکن بہرحال ویکسین لگوا لینی چاہیے. ابھی بھی آپ کا موقف یہی ہے یا کوئی نیا ڈیٹا سامنے آیا ہے؟ جی السلام علیکم, بہت بہت شکریہ پروگرام میں انوائٹ کرنے کا. پینڈیمک ایک بہت بڑا ایک چیلنج ہے پوری دنیا کے لیے, تو ہمیں کثیر الجہتی پروگرام پہ عمل کرنا پڑے گا جس میں ویکسینیشن ایک بہت بڑا اقدام ہوگا. اور پوری دنیا میں بالخصوص ابھی اگر یورپ کو آپ دیکھیں, امریکہ کو دیکھیں, تو وہاں پہ مور دین 70% ابھی اومیکرون نے ٹیک اوور کر لیا ہے. یو کے میں بڑے حالات خراب ہونے جا رہے ہیں کیونکہ اومیکرون بہت زیادہ پھیل رہا ہے. اور یہاں پہ جو سائنٹسٹ ہے وہ یہی تاکید کر رہے ہیں کہ بوسٹر ڈوز لگائے جائیں, کیونکہ بوسٹر ڈوز لگانے سے ہی ہم نے پہلے بھی پروگرام میں کہا تھا کہ ویکسین کا کام امیون سیلز کی ٹریننگ کرنا ہے. تو ایک خاص مدت کے بعد یہ ٹریننگ کم پڑ جاتی ہے اور ریفریشر کورسز جس طرح ہم کرتے ہیں ٹریننگ کے لیے وہ کرنے پڑتے ہیں. تو اسی طرح یہ بوسٹر ڈوز بھی ریفریشر کورسز ہے امیون سسٹمز کے لیے, کہ آپ نے خود ہی انٹرو میں بتایا کہ 6 منتھس کے بعد جو ویکسین کی افیکٹیوٹی ہے وہ ڈم ہونا شروع ہو جاتی ہے اور اس کا تاثیر میں کمی آتی ہے. تو بوسٹر ڈوز لگانے ضروری ہے, اسپیشلی جو لوگ زیادہ ایکسپوز ہو رہے ہوتے ہیں یا جن کا خدشہ ہے کہ ان کو سیویرٹی آف ڈیزیز ہو سکتی ہے, تو ان میں پرائیورٹی پہ بوسٹر ڈوز لگانے ضروری ہے. اور جی ڈاکٹر صاحب یہ اس سے فائدہ یہ ہے کہ خدا نخواستہ اگر بیماری ہوتی بھی ہے تو اس کی شدت میں یقیناً کمی ہوتی ہے اور وہ ہاسپٹلائزیشن یا سیویرٹی آف ڈیزیز کو وہ روک لیتی ہے. تو یہ فائدہ ہے. تو آپ نے فائدہ بتا دیا, یہ کہیے گا کہ یہ بوسٹر ڈوز کتنی دیر تک افیکٹو ہوتی ہے؟ یہ نیکسٹ 6 منتھ کے لیے آپ کو نا افیکٹونیس, جس طرح فرسٹ 6 منتھس آپ کے کمپلیٹ ہو گئے اس میں امیون سسٹم کافی ریڈی رہتا ہے. تو جب بوسٹر ڈوز لگاتے ہیں تو 70% تک اینٹی باڈیز انکریز کر جاتا ہے. تو یہ تقریباً نیکسٹ 6 منتھ کے لیے ہماری جو مدافعتی نظام ہے وہ تگڑا ہو جاتا ہے یا امیون سسٹم اس میں قوت آ جاتی ہے. اچھا پروفیسر صاحب, ایک اور چیز بھی ہے کہ ہم ویسے دیکھتے ہیں نا کہ 2 ڈفرینٹ طرح کی ویکسینز مارکیٹ میں, ایک میسنجر آر این اے اور دوسرا ان ایکٹیویٹڈ وائرس. تو اگر سپوز کہ جیسے میں نے ان ایکٹیویٹڈ وائرس والی لگوائی ہے سائنو ویک, تو اس کے بعد اگر میں فائزر کا لگوانا چاہوں جو میسنجر آر این اے, تو وہ آپس میں ان کا کوئی کنفلکٹ تو نہیں ہوگا اندر ہی اندر, کوئی کیمیائی امبیلنس تو نہیں ہو جائے گا؟ نہیں, دونوں کا مختلف وہ ایک اسٹریٹجی مختلف ہے, لیکن اس کا ایفیکٹ کامن ہے. جس طرح لاسٹ پروگرام میں ہم نے بتایا تھا کہ دونوں جو ہے وہ اسپائک پروٹین کو امیونوجن کو ٹارگیٹ کرتے ہیں اور اسی سے امیونٹی بوسٹ ہوتی ہے, چاہے کمپلیٹ انیکٹیویٹڈ وائرس آپ یوز کریں یا چاہے ایم آر این اے بیسڈ ویکسین یوز کریں. تو ایم آر این اے بیس میں وہ فوکس ہوتا ہے, لیکن ہول جو انیکٹیویٹڈ وائرس ہے اس میں بھی اسپائک ریجن ہی زیادہ افیکٹو ریجن ایز اے امیونوجن یا اینٹیجن یوز ہوتا ہے, جس کی وجہ سے اس میں آپس میں کوئی اس طرح کے انٹریکشن اور ریئیکشن کا کوئی خدشہ نہیں ہے. اچھا ایک اور چیز اسی سے ریلیٹڈ ایک اور چیز کہ جیسے ہم جب بھی کسی کو ویکسین لگاتے ہیں یا کوئی کووڈ کے بعد صحتیاب ہوتا ہے تو دونوں صورتوں میں اس کی اینٹی باڈیز جو ہیں وہ بنتی ہیں اور وہ اس کو وائرس سے لڑتی ہیں اور اس کو شکست دیتی ہیں. ایسا ہی ہوتا ہے سر؟ بالکل اینٹی باڈی جو ہے ہمیں جو انفیکشن ہے اس سے محفوظ بناتی ہے, چاہے نیچرلی وہ بنے انفیکشن سے یا ہم ویکسین سے وہ آرٹیفیشلی بنائے ایک لحاظ سے. جو ویکسینیشن کا کام یہی ہوتا ہے کہ وہ اینٹی باڈیز. اچھا تو سوال میرا اس سے متعلق تھا, اب میرا سوال اصل اب یہ ہے کہ یہ جو اینٹی باڈیز کے حوالے سے جو ریسرچ کی ہے اسرائیلیوں نے, تو وہ یہ کہتے ہیں بھائی کہ یہ 90 ڈیز کے بعد یہ ڈکلائن ان کا شروع ہونا شروع ہو جاتا ہے. ہاں وہی 90 ڈیز کے بعد ڈکلائن شروع ہو جاتا ہے اور اس کے بعد 180 ڈیز تک کافی یہ نیچے آ جاتی ہیں. نو میٹر واٹ, کوئی سی بھی ویکسینز آپ یوز کر لیں, اینٹی باڈیز فال کریں گی اسی طرح سے. بالکل 2 طرح کی ویکسین ہوتی ہے, اس کو ہم کہتے ہیں اسٹرائل ویکسین جو لانگ لاسٹنگ ہوتی ہے, انفیکشن کو روکتی ہے, اور ایک ہوتی ہے نان اسٹرائل جو اس وقت کووڈ کی جو ویکسین ہے وہ نان اسٹرائل ویکسین کے کیٹیگری میں, یہ انفیکشن کو نہیں روکتی ہے. اور انفارچونیٹلی ابھی اس پہ کام جاری ہے کہ بہتر سے بہتر ویکسین بنائی جائے. لیکن جس طرح میں نے کہا یہ ایمرجنسی سچویشن ہے, پینڈیمک ہے, تو کثیر الجہتی اقدامات کی ضرورت ہے. ویکسینیشن ایک واحد حل نہیں ہے, اس کے علاوہ ایس او پیز پہ عمل کرنا, سوشل ڈسٹینسنگ کا, کیونکہ جس طرح اومیکرون آیا اس نے ویکسینیشن پروگرام کو کافی شٹر کیا ہوا ہے پورے ملکوں میں. جہاں ویکسین لگی ہوئی تھی وہاں بھی اس نے اوور کم کر لیا. لیکن اگر آپ ایک بات نوٹ کریں کہ اب ڈیتھس نہیں ہو رہی اتنی زیادہ, بڑے پیمانے پہ انفیکشن تو ہو رہے ہیں, لیکن ویکسینیشن کی وجہ سے ان ممالک میں ڈیتھس اس رفتار سے نہیں ہے جس طرح ڈیلٹا ویریئنٹ کے اگینسٹ اگر دیکھیں یورپ میں اور امریکہ میں بہت ساری ڈیتھس ہوئی تھی.
لیکن اس بار ویکسینیشن نے فائدہ یہ لازمی دیا ہے کہ وہاں پہ ڈیتھس رپورٹ نہیں ہو رہی، حالانکہ انفیکشن 70% سے زیادہ امریکہ میں جو پازیٹیو کیسز ہیں اس وقت اومیکرون کے ہے، اسی طرح مور دین 70% یو کے میں اومیکرون نے اوور کم کر لیا، لیکن ڈیتھس اس کے تناسب سے بہت زیادہ کم ہے. تو ویکسینیشن کا فائدہ لازمی ہے. اب یہ بات ضرور ہے کہ انفیکشن پھیل رہا ہے، لیکن یہ بات بھی حتمی ہے کہ اتنی ڈیتھس نہیں ہو رہی جتنا ایکسپیکٹڈ تھی یا جتنا ڈیلٹا ویریئنٹ کے کیس میں ہو رہی. لیکن سر فائزر والے اگر کہہ رہے ہیں، بایو این ٹیک کے سی او کا کہنا ہے کہ بھائی یہ جو 3 ڈوزز ہیں نا، یہ دے آر ناٹ انف ٹو اسٹاپ دا نیو کووڈ ویریئنٹ اومیکرون، تو یہ تو بڑا الارمنگ ہے سر. ہاں بالکل آپ کی بات، میں مسلسل یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ ویکسین واحد حل نہیں ہے، لیکن جب ایمرجنسی آتی ہے تو آپ کافی حد تک جتنے بھی اقدامات آپ اٹھا سکتے ہیں. ویکسینیشن کے علاوہ بھی اقدامات ہیں، لیکن ویکسینیشن اپنی جگہ بہت ضروری اس لیے ہے کہ یہ بڑے پیمانے پہ جب آبادی کو لگاتے ہیں تو ان کی مدافعتی نظام مضبوط پہلے سے توانا ہو جاتا ہے. اور یہ بھی کہا جاتا ہے ڈاکٹر صاحب، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جب آپ ویکسینیشن کروا لیتے ہیں تو اس ویکسین سے آپ کو یہ بھی فائدہ ہوتا ہے، آپ کی جس طرح سے آپ نے بھی بات کی کہ آپ کی امیونٹی جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے، تو باقی جو بیماری ہیں، باقی جو انفیکشنز ہیں، ان سے بھی بچا جا سکتا ہے، ان کے لیے بھی یہ چیز. اس میں جو ویکسین کرنٹ جو ویریئنٹس ہے اس کے اگینسٹ مکمل وہ فائدہ دیتی ہے، لیکن جب نیا ویریئنٹ آتا ہے اس کی وجہ سے پریشانی اس وقت بڑھ جاتی ہے. تو کیونکہ نئے ویریئنٹس آ رہے ہیں، اور نئے ویریئنٹس اس وجہ سے آ رہے ہیں کہ کافی لوگ ویکسین نہیں لگاتے، تو نئے ویریئنٹس ان لوگوں میں بنتے ہیں جو لوگ ویکسین نہیں لگاتے اور ان میں وائرس کی ریپلیکیشن بار بار ہوتی ہے. تو ویریئنٹس بننے کا جو معمہ ہے وہ ان لوگوں میں ہوتا ہے جنہوں نے ویکسین نہیں لگائی، اور اس کا نقصان پھر ان لوگوں کو ہوتا ہے. اور جس طرح سے آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ ویریئنٹ ان لوگوں میں بن رہے ہیں جنہوں نے ویکسینیشن نہیں کروائی تھی، اب ان کی وجہ سے ایک اور چیز بھی آگئی، جنہوں نے ویکسین کروائی ہوئی ہے وہ لوگ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ احتیاط اس طرح سے برت نہیں رہے. ماسک اب ہمیں نظر نہیں آتا کہیں پر بھی، بہت اکا دکا لوگ دکھائی دیتے ہیں ارد گرد جنہوں نے ماسک لگایا ہو یا پھر وہ سینیٹائزر کا استعمال کر رہے ہوں. لوگ بھولنا شروع ہو گئے ہیں جو ہماری پریکاشنری میئرز تھیں ان کو لینا. یہ بہت الارمنگ ہے، اسپیشلی ہم تھوڑا سا لینینٹ ہو گئے تھے کہ شاید کووڈ ختم ہو گیا یا پینڈیمک ختم ہو گیا، لیکن ابھی جو پاکستان کے حالات ہیں ماشاءاللہ ابھی کافی تسلی بخش ہے. لیکن جو سردیاں ابھی آ رہی ہیں اور جنوری مڈ میں خدشہ ہے، اس طرح اومیکرون پاکستان میں رپورٹ ہو چکا، آلریڈی 2 کیسز رپورٹ ہوئے، لیکن یہ جو رپورٹ ہونے کے علاوہ بھی کیسز ہوں گے جو اب تک پکڑے نہیں گئے، تو خدشہ یہی بڑھ سکتے ہیں. تو ہمیں بالکل SOPs پہ لازمی عمل کرنا چاہیے، اور ویکسینیشن والے پروگرام کو بھی تیزی لانی چاہیے کہ جو لوگ اب تک تقریباً 140 ملین لوگوں نے ویکسین لگائی ہے، لیکن کافی لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اب تک ویکسین کی سنگل ڈوز بھی نہیں لی ہے. تو وہ پاپولیشن بڑا ہمارا ٹارگٹ ہونا چاہیے کہ ان کو ویکسین لگ جائے، اور ساتھ ساتھ SOPs پہ بھی عمل ہو، کیونکہ ہم اس کے بالکل SOPs کو بھی فالو کرنا پڑے گا اب ہمیں، اور دیکھنا پڑے گا کہ جی جو بھی بوسٹر ڈوز آ رہی ہے اسے فائدہ اٹھایا جائے تاکہ بچ سکیں آپ جتنی حد تک بچا جا سکتا ہے. ڈاکٹر سعید خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ نے وقت نکالا، بے حد شکریہ. اچھا ستی، ابھی بھی میں بتا رہی ہوں میرے جاننے والے بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو ویکسین کروا نہیں رہے ڈر سے کہ بھائی ہمیں بہت ساری بیماری ہیں، خاص طور پہ جو تھوڑی سی زیادہ عمر کے افراد ہیں ان کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی بیماریاں ہیں، یہ نہ اور ٹریگر کر جائے اس ویکسین سے کوئی نقصان ہو جائے. اچھا ایک بڑا اس پہ دلچسپ وہ ہے کہ جو لوگ ہیں، ایک ڈاکٹر کے کلینک میں ایک نوٹ چسپاں تھا کہ وہ یہ کہہ رہا تھا کہ لوگ تمام تر مرغن کھانے کھاتے ہیں، زیادہ نمک والی چیزیں کھاتے ہیں، زیادہ شوگر والی چیزیں کھاتے ہیں، ریش ڈرائیونگ کرتے ہیں، اپنی لائف میں جو مرضی کرتے ہیں، دوسرے سائیڈ ایفیکٹس کا نہیں سوچتے. لیکن مجھ سے جب بھی کوئی نسخہ لکھواتے ہیں تو پوچھتے ہیں کہ اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ تو نہیں ہے. سیم گوز ود دا ویکسین، کہ ویسے آپ سب کچھ کر رہے ہیں، ہاتھ نہیں دھوئیں گے، ماسک نہیں لگائیں گے، کوئی پروٹوکول فالو نہیں کریں گے، لیکن ایسے پوچھیں گے. اور پھر اس کی وجہ سے جنہوں نے بیچاروں نے ویکسین کروائی ہوئی ہے، اور اگر ایسا ہے، اگر اتنا ہی یہ چیز ہوتی اور اس کے بہتری نہ ہوتی تو ہمارے جو میڈیکل ہیلتھ فریٹرنیٹی ہے، وہ ڈاکٹرز، پیرامیڈکس، وہ بھی ویکسین نہ لگواتے، وہ سب سے زیادہ محتاط رہتے. تو بہرحال یہ سوچنے کی ضرورت ہے. اب جناب ایک بار پھر سے گھما کے ہم چلتے ہیں خیبر پختونخوا کے حوالے سے. ہم نے بات کی تو تھوڑا سیاسی معاملہ ہے، اور وہ سیاسی معاملہ یہ ہے کہ حیران کن نتائج تو خیبر پختونخوا میں سامنے آئے ہیں بلدیاتی الیکشن سے متعلق. یہاں پر سابق صدر آصف علی زرداری ان کی جانب سے ایسے بیان داغ دیتے ہیں نا زرداری صاحب کہ جی ہل جاتی ہے ایک دفعہ سیاست کے جتنے بھی ستون ہیں. تو آصف علی زرداری صاحب کل نواب شاہ میں موجود تھے، اور انہوں نے جب وہاں سے خطاب کیا جلسے سے تو ان کی جانب سے یہی کہا گیا کہ بھئی ہمیں تو کہا جا رہا ہے کہ ہماری مدد کی جائے، کوئی فارمولا ایسا تیار کیا جائے کہ ملک کی صورتحال کچھ بہتر ہو. تو ہم نے بھی صاف صاف کہہ دیا کہ پہلے ان کی چھٹی کروائیں، اس کے بعد آپ سے بات ہوگی. یعنی ڈیل کی باتیں ہو رہی ہیں یا آفرز کی باتیں. بہرحال انہوں نے کہا کہ
وہ یہیں پہ نہیں رکے. اب یہ بیان بڑا حیران کن ہے اور اس پہ آئی ایم شیور کہ حکومتی جماعت کا ریئیکشن بھی سامنے آئے گا کہ کیسے ہوگا. انہوں نے کہا کہ جی ہم نے تو کہہ دیا کہ چھٹی کر دیں عمران خان صاحب کی. کون چھٹی کرے گا, کیسے کرے گا, کس کے پاس یہ مینڈیٹ ہے؟ ظاہر ہے کہ الیکٹڈ وزیر اعظم ہیں لیکن ان کا موقف ان کے بارے میں کوئی اور ہے. اچھا وہ یہیں پہ نہیں رکے, ڈالر کے حوالے سے بھی انہوں نے پریڈکشن کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی ڈالر جو ہے وہ 200 روپے تک پہنچنے والا ہے, ڈی ویلیویشن کی ضرورت ہی نہیں تھی. بہرحال اسی پر ذرا ہم بات کر لیتے ہیں. اور تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور جناب صبح صبح ہمارے لیے وقت نکالتے ہیں, اکثر و بیشتر ہم ان کے شکر گزار بھی ہیں. بہت شکریہ. صداقت علی عباسی صاحب کیسے ہیں سر؟ خیریت سے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی اشفاق صاحب بہت شکریہ, آپ دونوں کو السلام علیکم. اچھا جی, یہ بتائیں کہ بھائی یہ بیان ایک تو ویسے اصولاً تو آج ہمیں بیٹھ کے آپ سے بات کرنی چاہیے تھی کہ جناب کیوں ہارے بلدیاتی الیکشن, لیکن اس پہ بات ہو چکی ہے آلریڈی. یہ جو زرداری صاحب نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ بھائی ان سے مدد مانگی جا رہی ہے اور کسی فارمولے کی بات چل رہی ہے, تو آپ بیٹھے ہیں اسلام آباد کے آس پاس, کوئی ہے آپ کے علم میں ایسا فارمولا؟ سدی صاحب بہت شکریہ. یہ تو کہتے ہیں نا اللہ الحق ہے. یہ وہ پولیٹیکل پارٹی ہے پیپلز پارٹی جو اپنے آپ کو بہت جمہوری کریڈینشلز کا بڑا چیمپئن سمجھتی ہے کہ ملک میں جمہوریت کے وہ بڑے قائل ہیں اور وہ جو مقتدر حلقے ہیں ان کی سیاست میں مداخلت کے بارے میں ان کے فتوے سنیں اور ان کی تقریریں سنیں. لیکن جو محترم زرداری صاحب نے کہا کہ وہ مقتدر طاقتوں سے یہ جو بھی ان کی بات چل رہی ہے کہ جی وہ اس حکومت کو ہٹائیں, تو یہ تو بھٹو کا نظریہ دفن کرنے والی بات ہے. پیپلز پارٹی کا آج کارکن پورے پاکستان میں شرمندہ ہوگا کہ بھٹو نے جو نظریات دیے یا محترمہ جو بات کرتی رہیں, آج زرداری صاحب کیا باتیں کر رہے ہیں اور ایک جمہوری حکومت کو, الیکٹڈ حکومت کو ان کے مطابق وہ کسی غیر جمہوری قوت سے درخواست کر رہے ہیں یا ان سے مطالبہ کر رہے ہیں یا ان سے جو بھی کر رہے ہیں اپیل کر رہے ہیں کہ اس کو ہٹایا جائے. تو میرا خیال ہے یہ نہیں, وہ اپیل نہیں کر رہے, ان کے مطابق ان سے رابطہ کیا گیا تو انہوں نے یہ کہا کہ پہلے ان کی چھٹی کریں. مطلب انہوں نے خود سے رابطہ نہیں, پہلے ان کی چھٹی کریں, پہلے ان کی چھٹی کریں. سپیکس والیوم اباؤٹ دیئر پولیٹیکل اینڈ ڈیموکریٹک. سوری آپ کو انٹرپٹ کروں گی یہیں پر, اسی سے ایک ضمنی سوال یہ بھی بنتا ہے کہ ایک تو انہوں نے پہلے یہ بات بھی کر دی کہ جی انہوں نے کہا کہ کوئی فارمولا تیار کریں, اور ہم نے کہا کہ آپ کے فارمولوں نے ملک کو اب بیڑا غرق کر دیا ہے. تو پھر دوسری بات وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پہلے ان کی چھٹی کریں پھر ہم آپ سے بات کریں گے, یعنی وہ ڈیل کرنا بھی چاہ رہے ہیں نہیں بھی. یہ کیا سچویشن کیا ہے؟ میں ویسے زرداری سے اختلاف کے باوجود متفق ہوں کہ ایسے فارمولہ نے ملک کا بیڑا غرق کیا, ایسے فارمولے جس میں ان جیسے کرپٹ لوگوں کو این آر اوز دیے گئے, واقعی انہوں نے بیڑا غرق کیا. اور جس طرح کے اس سے پہلے جتنے کرپشن کے کیسز ہیں وہ سارے انڈر دا کارپیٹ کر دیے اور ان کو ڈیلیں دی گئیں اور ان کو این آر اوز دیے گئے. اس حد تک تو میں متفق ہوں. باقی تو میرا خیال ہے کہ ملک میں جمہوریت ہے. آج کے پی کے میں الیکشن ہوا, ہم پاور میں بھی ہیں, ہماری صوبائی حکومت ہے, مرکزی حکومت ہے, وزراء ہمارے ہیں. اس کے باوجود ہمارا بدترین مخالف جو جے یو آئی ہے وہ اگر پشاور شہر میں وہ جیتنے والی پوزیشن میں آ جاتا ہے تو اٹ سیلف یہ ہمارے جمہوری کریڈینشلز کے بارے میں بتاتے ہیں کہ ہم نے رسک لیا, لوگوں کو, عام لوگوں کو کہا کہ وہ ووٹ دے کے اپنے میئر منتخب کریں. حالانکہ آسان یہ ہوتا ہے کہ آپ چھوٹا الیکشن کرائیں اور پھر پیپلز پارٹی کی طرح پریشرائز کر کے پیسے دے کے اپنے میئر بنوا لیں. تو ہم نے اس ملک کی جمہوری قدریں ٹھیک کی ہیں, تو آپ عوام فیصلہ کرے کہ کون جمہوری اور کون غیر جمہوری. اچھا لیکن ویسے عباسی صاحب یہ جو الیکشنز ہوئے ہیں یہ پہلا مرحلہ ہے. وزیر اعظم صاحب کا بھی ابھی اسٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے, یہ کنسرننگ انہوں نے ایکسیپٹ کیا کیونکہ وفاقی وزراء کے لیول پر تو ابھی بھی متضاد بیانات آ رہے تھے. کچھ لوگ ایکسیپٹ کر رہے تھے, کچھ لوگ کہہ رہے تھے نہیں جی ہمارے ہی بندے آزاد امیدوار ہیں, خیر ہے کچھ نہیں ہوتا ہے, ہم واپس لے آئیں گے. تو یہ ایکسیپٹنس پہلی بات یہ کہ بڑا امپورٹنٹ ہے. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ الارمنگ ہے اپ کمنگ نیشنل الیکشنز کے لیے فار تحریک انصاف؟ دیکھیں اشفاق صاحب, دو باتیں ہیں. ایک تو یہ کہ یہ الارمنگ ہے, اگر ہم اپنے سٹینڈرڈ پہ جائیں تو یہ الارمنگ ہے کہ ہماری پاپولیرٹی میں جس طرح بھی ہے رزلٹ میں کمی آئی ہے. لیکن اگر ہم ملکی سطح پہ موازنہ کریں تو ہمارا پی ٹی آئی ورسز آل ہے. یہ پاکٹس میں لوگ ہیں, ایک پاکٹ میں جے یو آئی ہے, ایک پاکٹ میں اے این پی ہے, ایک سندھ میں, ایک پاکٹ میں پیپلز پارٹی ہے اور پنجاب کے سینٹرل پنجاب میں نون لیگ ہے. تو پاکستان کی پارٹی تو ہم ہی ہوئے. تو ایک لحاظ سے اپنے اندر ہمیں اپنی غلطیاں دیکھنے کی ضرورت ہے. لیکن اگر آپ ملکی سطح پہ کھڑے ہیں, وی اسٹینڈ ٹال, وی آر the biggest, you think that you stand tall, but sir situation is کہ ہو کیا رہا ہے. دیکھیں آپ کی یہ پاپولیرٹی میں کمی آنے کا فائدہ اٹھا رہی ہیں دوسری جماعتیں, یعنی کہ آپ کے ووٹس ڈیوائیڈ ہو کے ان کے پاس جا رہے ہیں. آپ کے ووٹس کم ہوں گے تو کسی نہ کسی کے پاس جائیں گے.
पंजाब में नून लीग तैयार बैठी है, खैबर पख्तूनख्वा में JUI ने तो डंका बचा दिया है कि अगर लोकल बॉडीज इलेक्शन में कर सकते हैं तो आगे सूबाई असेंबली के इलेक्शंस में भी वो आगे टफ टाइम देंगे, नेशनल असेंबली की जो सीट्स यहाँ से हैं उन पे भी टफ टाइम देंगे, तो देयर इज मोर टू थिंक फॉर यू सर। नहीं, मैं मानता हूँ आपको, ये पॉलिटिकल चैलेंज है हमारे लिए। हमें अपनी गलतियों को, चाहे कोई भी हैं, चाहे वो हमारी गवर्नेंस की गलतियाँ हैं, चाहे वो इकॉनमी के जो मसाइल हैं उनकी वजूहत है, चाहे हमारे टिकटिंग का प्रोसेस है, हमें ज़रूर अपनी गलतियाँ ठीक करनी है। लेकिन इस सारी गलतियों, सारे रिजल्ट के बावजूद PTI अगर 17 सीटें लेती है तो और एक पॉकेट में JUI आती है, तो इट्स सिंपली अगर नेशनल लेवल पे PTI इज विनिंग नेक्स्ट इलेक्शन, वो भी आपके सामने है, लेकिन हम शायद बहुत बड़ी अक्सरियत का दावा कर रहे हैं, वो आज हमें थोड़ा सा सेटबैक हुआ है। अभी भी PTI सेकंड नंबर पे आ रही है जो अभी तक के रिजल्ट्स हैं, और दूसरी बात ये कि आपका होम ग्राउंड था जहां पे आप लोगों की ग्रिप थी, यहाँ पे तो आप लोग शुरू से आप लोग कॉन्फिडेंट रहे कि यहाँ जो खैबर पख्तूनख्वा है वो PTI का है, लेकिन अगर यहाँ पे ये रिजल्ट्स हैं तो ओवरऑल जब जनरल इलेक्शंस होंगे तो हम क्या एक्सपेक्ट करेंगे? अच्छा, ये होम ग्राउंड वाली मुझे बात पसंद नहीं आई। अच्छा, क्योंकि हम सवाए सिंध के हर जगह पे लीडिंग पार्टी हैं और सिंध में हम ऑपोजिशन पार्टी हैं। हमारा सारा पाकिस्तान होम ग्राउंड है, लेकिन यहाँ पर 2/3 मेजॉरिटी से ज्यादा आप लोगों ने सीट ली ना। पीपल्स पार्टी का सिंध होम ग्राउंड है, मुस्लिम लीग नून का सेंटर पंजाब होम ग्राउंड है, हमारा पूरा पाकिस्तान। हम कोई बिल्कुल जी, लेकिन हम थोड़ा सा करेक्शन, मैंने इसीलिए कहा था कि आपकी यहाँ पर हुकूमत सबसे पहले 2013 में पहली हुकूमत बनी थी जी, आपकी बनी थी खैबर पख्तूनख्वा में। 8 साल से 8.5 साल से आप वहाँ पर मौजूद हैं और गढ़ समझा जाता है। ऑलमोस्ट क्लीन स्वीप किया था आप लोगों ने, 2/3 मेजॉरिटी से ज्यादा वोट लिया था, इसलिए होम ग्राउंड कह रहे हैं। बात एक लिहाज से सही है, आप सही कह रहे हैं। हमारा स्ट्रॉन्गेस्ट होल्ड यहाँ पे है और हमें, मैंने कहा है सेटबैक है, लेकिन हम विल बाउंस बैक इंशाल्लाह। आपको और वो उसकी वजह पता है क्या है अब्बासी साहब? ये ख्याल रखिएगा कि जब हम जीते तो ये रोएंगे कि धांधली होगी, इसलिए ये भी ख्याल रखिएगा। अच्छा, मेरी बात तो सुने, आज कम से कम मुल्क में एक अच्छा इलेक्शन हो गया, ये भी अच्छी बात है। अच्छा सुने, अमीर मुकाम साहब मेरे साथ बात कर रहे थे कल परसों ट्रांसमिशन हो रही थी, तो उन्होंने कहा कि भाई ये तो सीट्स ले जाएगी, टॉप 2 पार्टीज में तहरीक इंसाफ सबसे ऊपर होगी, और रीजन ये है कि अभी तो हमारे तो इलाकों में भी इलेक्शन दूसरे मरहले में होंगे, यानी कि वो यहाँ से अपनी एंटिसिपेशन नहीं कर रहे थे, अगले में तो वो आपको वहां से भी टफ टाइम देंगे। इसका मतलब है नून लीग इस वक्त KPK में 5वें नंबर पे है और 2 या 3 सीटें इटसेल्फ ये नून लीग मुल्की पार्टी है ही नहीं। मैं कहता हूँ वो पंजाबी हैं, पठान हैं, सिंधी हैं, बलोची हैं, कश्मीरी हैं, GB वाले हैं, हर जगह पे PTI या जीत रही है मुकाबले में है, तो इटसेल्फ ये PTI की पॉपुलैरिटी का बताती है। बहरहाल जो आपने तनकीद किया वो जायज़ है, हमें अपने गिरबान में झांकना है कि कहाँ कहाँ गलतियाँ हैं, और हमने लोगों की कई उम्मीदें कम तो नहीं होगी हमारे बारे में, तो वी विल श्योरली बाउंस बैक इंशाल्लाह। ओके जी, बहुत शुक्रिया सदाकत अली अब्बासी साहब। लेट्स होप कि जो रियलाइजेशन है न सिर्फ ये कि गिरबान में झांकने की, बल्कि जो रॉन्ग डूइंग्स हैं उनको बेहतर करने की, क्योंकि अभी टाइम है, लोग जाहिर है कि बड़ा वजीर आजम साहब पे भरोसा करते हैं, ट्रस्ट करते हैं। आई एम श्योर कि दे आर लुकिंग फॉरवर्ड टू देम। अभी फिर KP के बाद पंजाब चलते हैं जी, पंजाब की भी सियासत की थोड़ी बात कर लेते हैं। वजीर आला पंजाब साहब उस्मान बुज़दार साहब, जिन्होंने दी रिपोर्टर्स में तीखे सवालात की वो अपने रवायती अंदाज में, धीमे अंदाज में उन्होंने जवाब दिया, और उन्होंने कहा कि जी मैं काम करता हूँ, वो आप लोगों को शायद नजर ना आ रहा हो, लेकिन मैं बात ये कि मैं ढोल नहीं बजाता। और हाँ, उन्होंने कहा सारा फोकस मेरा काम पर है। कुछ लोग पंजाब में अदम इस्तेहकाम चाहते हैं, लेकिन हम अपना काम कर रहे हैं और आपको नजर भी आएगा। क्या कहा उन्होंने, आपको दिखाते हैं जी। आए हैं, शुक्र है, बात की है उन्होंने, अपना मौक़िफ़ दिया है, ढोल ना बजाएं लेकिन मीडिया के सामने जरूर आएं ताकि लोग आपको सुने। और वो एक काम की बात कर रहे थे ना, चलें अभी पंजाब में भी बल्दियाती इंतखाबात अगर हुए, जो हमें थोड़ा सा डिले लग रहा है, अल्लाह करे वहाँ पे भी हो, फिर वहाँ पे पता चलेगा कि काम कितना हुआ है। अभी हम ब्रेक की तरफ चलते हैं, फिर वापस आएंगे। वेलकम बैक वंस अगेन। अभी हम इस्लामाबाद आपको लिए चलते हैं, जहां मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। तस्लीम करना मुश्किल समझता हूं, लेकिन अगर ऐसा हुआ है तो ये कश्मीर के साथ गद्दारी है, और अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर हुकूमत इस बात का जवाब दे कि उसने इस्लामी वज़राए ख़ारजा के इजलास में कश्मीर का मसला क्यों नहीं मौसर तौर पे पेश किया, और इस इजलास से कश्मीर में होने वाले भारतीय मुजालिम की। एहसन इकबाल साहब गुफ्तगू कर रहे थे, कुछ हिस्सा हमने आपको सुनवाया। अब ज़रा
کراچی سے ایک اہم خبر دیں، وہ ہے ہیلتھ ورکرز کے پروٹیسٹ سے متعلق، اور یہ قومی ادارہ برائے امراض قلب یعنی کہ NICVD، یعنی کہ سندھ بھر کے عوام، کراچی کے عوام جہاں پر جاتے ہیں علاج کی غرض سے، اگر ان کو دل کا کوئی مرض ہو تو وہاں پر ملازمین کی جانب سے بائیکاٹ اور احتجاج کیا جا رہا ہے، جس سے مریض اور ان کے تیماردار سخت پریشانی کا شکار ہیں، اور انہیں مطالبہ ان کا یہ ہے کہ انہیں ہیلتھ رسک الاؤنس دیا جائے، جو کہ گزشتہ 14 ماہ سے نہیں دیا جا رہا۔ اسی پر بات کرتے ہیں انور خان سے۔ انور بتائیے گا کیا تفصیلات سامنے آ رہے ہیں، کیا مطالبات ہیں ان کے؟ جی دیکھیں، ایک تو ایک تسلسل بن کے ہر سال دسمبر کے مہینے کے اندر ڈاکٹر، نرسنگ، پیرامیڈیکل اسٹاف جو ہے وہ ہیلتھ رسک الاؤنس کو لے کر احتجاج کے اوپر سامنے آ جاتے ہیں، اور اس وقت قومی ادارہ امراض قلب کا جو نرسنگ اسٹاف ہے وہ اس وقت اس نے مرکزی روڈ کو بلاک کیا ہوا ہے، اور جس کی وجہ سے اسپتال آنے والے ہزاروں افراد کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ یہ وہ صورتحال ہے جس کی وجہ سے مریضوں کو مشکلات کا سامنا رہتا ہے۔ تاہم محکمہ صحت سے کا کہنا یہ کہ جلد جلد ان کو ہیلتھ رسک الاؤنس فراہم کر دیا جائے گا۔ تاہم بہت بڑی تعداد ہے ڈاکٹروں کی اور پیرامیڈیکل اسٹاف کی بالخصوص جو کہ اس وقت احتجاج کر رہے ہیں، ان کا بنیادی مطالبہ یہ ہے کہ گزشتہ 14 ماہ کا رکا ہوا ہیلتھ الاؤنس فراہم کیا جائے۔ تاہم ان کے احتجاج کا یہ سلسلہ اس وقت جاری رہے گا۔ لیکن وہ رکا کیوں تھا انور، یہ ہیلتھ رسک الاؤنس؟ جی دیکھیں، ہیلتھ رسک الاؤنس اس وقت جو ہے وہ خاصی بڑی تعداد کے اندر ایک ہیوی اماؤنٹ بن چکا ہے، جو کہ کم و بیش کروڑوں روپے سے تجاوز کر چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر ڈاکٹروں کا بھی مطالبہ ہے، نرسنگ اسٹاف کا مطالبہ ہے، اس کے ساتھ ساتھ تمام کا تمام عملہ یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ اس کو ہیلتھ رسک الاؤنس فراہم کیا جائے۔ نہیں، وہ تو ایک الگ چکر ہے۔ کیا یہ ظاہر ہے کہ یہ سینکشن ہوا ہوگا، اس کی منظوری ہوئی ہوگی، اور جب پہلے مہینے ہی رکا تھا تو اس وقت کیوں رکا تھا؟ چلیں اب تو کروڑوں کا اماؤنٹ بن گیا، جتنا رکتے جائیں گے اتنا پائل اپ ہوتا جائے گا، رکا کیوں تھا؟ رکا اس لیے تھا کہ محکمہ صحت کے حکام نے یہ عذر پیش کیا کہ ان کو مالی بحران کا سامنا ہے، جس کے سبب اب یہ تمام کی تمام درخواستیں زیر التوا ہیں۔ تاہم محکمہ صحت کے حکام کو بروقت اس کی ادائیگی یقینی بنانی چاہیے تھی، جو کہ محکمہ صحت یہ ادائیگی ادا کرنے کے اندر ناکام نظر آتا ہے۔ تو یہ وہ صورتحال ہے کہ اب کووڈ کی 5ویں ممکنہ لہر کا بھی خدشہ ہے، تو اس کے باوجود بھی محکمہ صحت کے حکام نے گزشتہ 14 ماہ کا رکا ہوا ہیلتھ رسک الاؤنس بھی فراہم نہیں کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بہت بڑی تعداد ہے ڈاکٹروں کی اور نرسنگ اسٹاف کی جو تاحال اس ہیلتھ رسک الاؤنس سے محروم ہے، جبکہ KPK پنجاب اور بلوچستان کے اندر بدستوری تمام سہولت ڈاکٹروں اور نرسنگ اسٹاف کو فراہم کی جا رہی ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ انور خان، اس معاملے پر ہمارے ساتھ موجود تھے، تفصیلات سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ جی، تو آج وہ اہم دن ہے جب ابو الاسر حفیظ جالندھری، جو کہ قومی ترانے کے خالق تھے، ان کی آج برسی منائی جا رہی ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ وہ شخصیت ہیں جن کی جانب سے یہ قومی ترانے کے جو الفاظ ہیں، جو لیرکس ہیں، وہ لکھے گئے، اور یہ رہتی دنیا تک یہ قومی ترانے کے الفاظ ہماری سماعتوں میں رس کھولتے رہیں گے۔ اور آپ یہ دیکھیں، دو لوگ یاد رہیں گے، ایک چھاگلا صاحب جنہوں نے دھن بنائی تھی اس کی، اور اس کے بعد حفیظ جالندھری صاحب جنہوں نے اس کے الفاظ کی شکل دی تھی، اور کیا ہی کمال اردو اور پرشین کا شاندار جو نمونہ تھا۔ ایگزیکٹلی، اور اس کے علاوہ شاہنامہ اسلام انہوں نے لکھا، بچوں کی نظموں کے علاوہ ان کی رومانوی شاعری بھی بے حد مقبول ہے۔ مطلب آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ یہ رومانٹک شاعری بھی کرتے ہوں گے۔ بالکل جی، اچھا جی، کئی اور ایسپیکٹس ہوتے ہیں پرسنالٹی کے۔ ایگزیکٹلی، اور ان کی خدمات کے اعتراف میں ہلال امتیاز اور صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی کے اعزازات سے انہیں نوازا گیا ہے۔ حفیظ جالندھری کا پہلا مجموعہ کلام 1925 میں نغمہ راز کے نام سے شائع ہوا، اور ملکہ پکھراج نے ان کی نظم ابھی تو میں جواں ہوں کو گا کر شہرت دی۔ تو جناب، اپنے ہیروز کو یاد کرنا چاہیے، اور یہ وہ شخصیات ہیں جو رہتی دنیا تک جن کا نام ہمارے سامنے اسی طریقے سے رہے گا، اور we salute them for what they have done to Pakistan and done for Pakistan۔ ایگزیکٹلی، ابھی بریک کی طرف چلیں گے، اور اس کے بعد مزید جو سٹوریز ہیں وہ آپ سے شیئر کریں گے۔ ویلکم بیک ٹو باخبر سویرا۔ اور جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ لاہور شہر کی اگر ہم بات کریں تو اس کی ایک خاصیت یہ بھی ہے، اسلام آباد کی بھی، اور لیکن پنجاب میں جو لاہور ہے اس کی خاصیت یہ ہے کہ اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ جی سیف سٹی ہے، وہاں پر کیمراز انسٹال کی۔ ایگزیکٹلی، کیونکہ بعد میں ہم نے دیکھا کہ اس طرح سے بہت سارے کرائمز بھی سامنے آئے، رپورٹ بھی ہوئے۔ معاشرے کو محفوظ بنانا حکومت کی ذمہ داری اور اولین ترجیح ہے، اور اس کے لیے مختلف اقدامات کیے جاتے ہیں۔ پولیسنگ کا سسٹم ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو کمیونٹی پولیس بھی ہوتی ہے، پھر اس کے بعد کیمرے ہوتے ہیں، اور ویسے نارملی کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے تو اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ کسی بینک کے باہر کیمرہ لگا ہے، کہیں ادھر ادھر لگا ہے، جیسے کہ کراچی شہر میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر ابھی سیف سٹی اتھارٹی نہیں ہے،
तो वो कोई मरबूत निजाम नहीं है, कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम नहीं होना चाहिए। और इसको फिर सिर्फ यहाँ तक नहीं बात आ रही थी सती, जिस तरह से हम ब्रेक में भी बात कर रहे थे कि चले आपने सेफ सिटी बना तो दिया बराए नाम, उसको फिर बाद में फंक्शनल भी होना चाहिए, उसकी मेंटेनेंस होनी चाहिए। मतलब लाहौर में हजारों की तादाद में कैमरे होते हैं और उन कैमरों को किस तरीके से आपने नजर में रखना है। कौन सा शहर है जो? जी, मुजफ्फराबाद की हम बात करें, आजाद कश्मीर का दारुल हुकूमत है जनाब, तो यहाँ पर सेफ सिटी बनाने के लिए पायलट प्रोजेक्ट शुरू किए जा चुके हैं और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तर्ज पर एडवांस फीचर्स रखेंगे, विच इज़ वेरी गुड। और जदीद कैमरों की मदद से व्हीकल की नंबर प्लेट्स चेकिंग का निज़ाम भी अब मुतारिफ करवाया जा रहा है। बिल्कुल, मुजफ्फराबाद के शहरियों के लिए एक अच्छी खबर है, क्योंकि जिस तरह से सत्ती भी बात कर रहे थे कि आपकी सिक्योरिटी सबसे अहम होती है। कोई भी जो गवर्नमेंट होती है सबसे पहले उसको चाहिए कि वो सिक्योरिटी की सूरत हाल को कंट्रोल करे, ताकि इस तरह के जो क्राइम्स हैं और वो जन्म ना लें। तो जी अभी हमने देखा कि मुजफ्फराबाद से अपनी कोई भी शहरी होगा वो बराह रास्त IG मुजफ्फराबाद से अपनी शिकायत कह सकता है या शिकायत दर्ज करवा सकता है। IG कॉन्फ्रेंस कॉल के जरिए मुतल्लिका SSP, SP या DSP को बराह रास्त हिदायत देकर मसला हल कर सकते हैं। अच्छा जी, तो इस पर जरा बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं IG आजाद कश्मीर डॉक्टर सुहेल हबीब ताजिक साहब। ये बहरहाल व्हाट्सएप कॉन्फ्रेंस कॉल नहीं है और ना ही हमने कोई उनसे शिकायत करनी है, बल्कि अप्रिशिएट करना है। बहुत शुक्रिया IG साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। अच्छा, पहला सवाल तो ये है, इससे पहले कि मैं आपसे पूछता है कि ये ख्याल कैसे आया, क्यों करने जा रहे हैं, ये जो व्हाट्सएप वाला कॉल वाला चक्कर है और जो डायरेक्टली आप करेंगे तो ये आप अपने आप को मुश्किल में नहीं डाल लेंगे? इतनी कॉल्स आएंगी, कैसे हैंडल करेंगे? बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। हम बेसिकली जो शिफ्ट ला रहे हैं वो बाबू सेंट्रिक से पब्लिक सेंट्रिक जा रहे हैं। कि जब मसला आ जाता है तो हम ज्यादा स्टाफ रिक्रूट कर लेते हैं, तो हम उसके बजाय स्टाफ रिक्रूटमेंट करने के बजाय हम वी आर यूजिंग टेक्नोलॉजी और स्टेट ऑफ द आर्ट ये कंप्लेंट रिड्रेसल सिस्टम हमने इंट्रोड्यूस किया है। चूंकि AJK की बहुत ज्यादा डायस्पोरा है, बाहर लोग रह रहे ऑलमोस्ट 1 मिलियन से 1.2 मिलियन, तो उनको फैसिलिटेट करने के लिए हमने ये कंप्लेंट रिड्रेसल सिस्टम, जिसमें व्हाट्सएप कॉल भी है, जिसमें ट्विटर भी है, जिसमें फेसबुक भी है, शॉर्ट कोड भी है, लैंडलाइन भी है, और हम फिर कॉन्फ्रेंस कॉल के जरिए लोगों की इश्यूज वाइल सिटिंग, जो कंप्लेनेंट है वो ओमान में, कतर में, सऊदी अरब में, बर्मिंघम, मैनचेस्टर, एंड वी कनेक्ट देम टू द पुलिस स्टेशन। तो ये हमारा काम है लोगों के लिए आसानियां पैदा करना। ठीक है, ये हमारा एक रहनुमा उसूल है। दूसरा, हम कोशिश कर रहे हैं कि फ्यूचर टेंस यूज नहीं करेंगे। अच्छा, कि हम कर लेंगे, हो जाएगा। हम ओहदों पर रहकर खिदमत और परफॉर्मेंस दिखाते हैं। रिटायरमेंट के बाद तो सारे लोग परिजगार और मुत्तकी बन जाते हैं। सो वी वांट टू डिलीवर इंस्टेंटली विदाउट यूजिंग द फ्यूचर टेंस। सेकेंडली, हमने एक नया फार्मूला है कि कट एंड पेस्ट हमने नहीं करना। अभी इस्लामाबाद और लाहौर का जो सेफ सिटी है दैट इज 10 बिलियन 15 बिलियन, तो हमारी इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है। हमने अपनी नीड्स के मुताबिक, अपनी रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक सिस्टम को ऑर्गेनाइज किया हुआ है। और यहाँ पर अभी जो टोटल कास्ट है हमारी एक सेफ सिटी पर दैट इज 2 करोड़। 2 करोड़ से हमारा पूरा सेफ सिटी। जब वो आपने ये कहा ना कि ओहदों पर रह के परफॉर्म करना है, तो वो है ना कि दर जवानी तौबा करदन शेवए पैगंबरी वक्त पीरी कुर्गे जालिम मीश छवेद परहेजगार। तो वो तो अच्छा है कि ओहदे पे रहते हुए आप काम करें। अच्छा, ये बताएं कि ये बड़ी अच्छी चीज़ ये है कि आपने ना सिर्फ ये कि आज़ाद कश्मीर के अवाम बल्कि बैरून मुल्क मुकीम जो पाकिस्तानी है जिनका आज़ाद कश्मीर से ताल्लुक है वो भी अपनी शिकायत करवा सकेंगे। तो इसके लिए अलग कोई आपने कोई सोशल मीडिया पे लोग हायर किए हैं, सेल बनाया है, क्या किया है, कैसे मैनेज होगा ये चीज़ें? ये हमने एक स्पेशल वो डिज़ाइन किया हुआ है कंप्लेंट रिड्रेसल सिस्टम, और उसमें सारे पाकिस्तान जो आज़ाद कश्मीर के लोग हैं ये AJK की जियोग्राफी में है। पाकिस्तान में स्पेशली जो GT रोड के डिस्ट्रिक्ट्स हैं, सियालकोट, नारोवाल, गुजरात, गुजरांवाला, पिंडी, इसमें है। और तीसरा डायस्पोरा है जो 50 से ज़्यादा ममालिक में आज़ाद कश्मीर के लोग। तो सर ये बड़े स्प्रेड को, जियोग्राफिकल स्प्रेड को टेक्नोलॉजी के जरिए हम इंटीग्रेट कर रहे हैं। गुड। अच्छा, और फिर हम जो भी काम है वो सन पुलिस स्टेशन हल करते हैं। पाकिस्तान आए बगैर एक बंदा मैनचेस्टर, ब्रैडफोर्ड, बर्मिंघम में बैठा हुआ है और उसकी इश्यूज हल हो रहे हैं। तो सर मैंने जानना ये था, मैं ये जानना चाहूंगी कि ये फंक्शनल हो गया हुआ है या अभी इसको फंक्शनल होना है?
ये फंक्शनल है। हमारे तो ऑलरेडी 95% डिस्पोजल है कंप्लेंट मैनेजमेंट की। अच्छा, जो हमारे पास कंप्लेंट्स आ रही हैं, और चूंकि यहाँ पर जो AJK की कुछ अच्छी क्वालिटीज हैं, एक तो यहाँ हाईएस्ट लिटरेसी रेट है, जी जी बिल्कुल, मोर देन 80%। सेकेंडली वो डाइवर्स डायस्पोरा है। थर्ड, ये एगलिटेरियन सोसाइटी है, लोगों की प्रॉपर्टी इतनी ज्यादा नहीं है, तो प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्स जाहिर है पहाड़ी इलाके जिस तरह आपके सेंटर, लेकिन बड़े ट्रिकी होते हैं सर यहाँ पर प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्स। पहाड़ी के ऊपर जगह किसी और की, पहाड़ी के नीचे किसी और की, ये बड़े मसले हैं। एग्जैक्टली ये इश्यूज हैं, लैंड के इश्यूज हैं। लेकिन वो कहते हैं हम कि अगर पहाड़ के ऊपर, पहाड़ जितना भी ऊंचा है उसके ऊपर रास्ता बन जाता है, तो मुश्किल हमारी जितनी भी है, हमने लोगों के लिए आसानियां पैदा। अच्छा, एक तो आपने कहा कि ये लग ये रहा है कि ये जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी है या जो आज़ाद कश्मीर से बाहर रहते हैं उनको बड़ा फैसिलिटेट करेगा ये निज़ाम, लेकिन जो थाना कल्चर से अमूमी तौर पर शिकायत रहती है तो वो ज़ाहिर है कि वहाँ के मुकामी थानों से भी होगी, उसको हल करने के लिए आप लोग क्या कर रहे हैं? ये बहुत ही पर्टिनेंट चीज़ है। पुलिस स्टेशन को हम ब्लाइंड स्पॉट या ब्लैक स्पॉट कहते हैं, जहाँ लोग जाते हैं तो वो दो किस्म की कंप्लेंट्स करते हैं। ठीक है, एक पुलिस का रिस्पांस लो है, और दूसरा पुलिस का बिहेवियर एटीट्यूड ठीक नहीं है। उसको हमने एक नया सिस्टम इंट्रोड्यूस किया है, वो मददगार सिस्टम है। हमारे जितने पुलिस स्टेशन हैं वो CCTV के जरिए हम DIG और IG ऑफिस में इंटीग्रेट करते हैं, और वहाँ हम एक वीडियो कॉल सिस्टम इंट्रोड्यूस करें जिसका नाम है मददगार, कि अगर कोई बंदा जाए उसको मुहर्रर न मिले, उसको SHO न मिले, चलें सर, आई एम श्योर कि दिस वुड वर्क ग्रेट कि आप लोग मॉनिटर करेंगे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर सोहेल ताजिक सर, और हमारे साथ मौजूद थे, और IG थे आज़ाद कश्मीर के, और बड़ी अच्छी बात है जी, इनिशिएटिव लेना चाहिए, और हमारा भी इनिशिएटिव ये है कि हमें आपसे अब इजाज़त चाहिए। जी जी, इजाज़त आपसे चाहेंगे। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।